الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة الرحمن اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال بارك وتعالى في سورة يونس يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وقال جل وعلا في سورة الحشر لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه متفق عليه وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين رواه مسلم وعن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنها ستكون فتنة فقلت ما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم إلى قوله عليه الصلاة والسلام من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم صدر مجلس معزز حاضرین اور محترم خواتین سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس پروگرام کے لیے ایک طویل عرصے سے خط و کتابت کا سلسلہ جاری تھا اور یہاں بہت سے مخلص حضرات اس کے لیے کوشاں تھے اللہ تعالیٰ نے اپنے خصوصی فضل و کرم سے اس کے لیے حالات کو موافق فرمایا اور آج ہم اس پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں پھر میں سمجھتا ہوں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کے بموجب میرے ذمے ہے شکریہ ادا کرنا ان حضرات کا بھی کہ جنہوں نے اس پروگرام کے لیے محنت کی ہے اپنا وقت صرف کیا ہے بھاگ دوڑ کی ہے اور آپ سب حضرات کا بھی کہ آپ نے اتنی کثیر تعداد میں ایسے ذوق و شوق کے ساتھ اپنی مصروفیات میں اس وقت نکالا یا اپنے آرام کی قربانی دی اور صرف قرآن مجید کے نام پر منعقد ہونے والی اس محفل میں شرکت کے لیے تشریف لائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جس قول کا میں نے حوالہ دیا ہے اس کے الفاظ مبارک ہیں من لم یشکر الناس لا یشکر اللہ جو شخص انسانوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ کبھی اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرے گا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ میرا ایک مشن ہے میں ایک مقصد کے لیے اپنی زندگی وقف کر چکا ہوں اس میں جو کوئی بھی تعاون کر رہا ہے جیسے کہ نظام الدین صاحب نے فرمایا
کہ اگر میرا یہاں حاضر ہو کر قرآن مجید کے بارے میں کچھ عرض کرنا یہ دین کی ایک خدمت ہے، تو آپ کا یہاں تشریف لانا بھی دین کی ایک خدمت ہے، اور میں اسے نہ صرف یہ کہ دین کی ایک خدمت بلکہ اپنے ساتھ ذاتی اعتبار سے ایک تعاون سے تعبیر کرتا ہوں، اور اسی لیے میں آپ حضرات کا بھی اور تمام منتظمین کا شکریہ دوبارہ ادا کر رہا ہوں۔ ایک تصحیح تھوڑی سی مجھے کرنی ہے، اگرچہ یہ پروگرام 10 دن ہی کا بنا تھا لیکن رات میں نے آ کر یہاں جو کچھ معذرت پیش کی ہے تو 1 دن کی رخصت میں نے حاصل کر لی ہے، اور یہ پروگرام اب 9 دن کا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پورا کروا دے، اس لیے کہ اصل میں کچھ غلطی ہماری ایسی ہوئی ہے کہ تابڑ توڑ پروگرام بن گئے۔ اکتوبر میں 20 دن میں سعودی عرب میں گزار کر گیا ہوں، اس میں بھی بہت ہیوی پروگرام رہا، پھر نومبر کے 2 ہفتے میں نے ہندوستان میں لگائے ہیں، 1 ہفتہ دہلی میں اور 1 ہفتہ حیدرآباد دکن میں، وہاں سے ابھی آیا ہی تھا کہ یہاں حاضری ہو گئی ہے، تو گلے پر اس کا اثر ہے، مسلسل تقاریر کے باعث اور بہت شدید تکلیف میں رات تھا، لیکن اللہ کے فضل سے اس وقت کچھ بہتر ہوں۔ تو آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو جیسا کہ ارادہ ہے پایۂ تکمیل تک پہنچانے کی ہمت عطا فرمائے۔ آج کی میری گفتگو در حقیقت اس 9 روزہ پروگرام کے لیے بطور تمہید ہے، چونکہ یہ 9 دن ہمیں قرآن مجید کے کچھ مقامات کا مطالعہ کرنا ہے ایک منطقی ترتیب کے ساتھ، لہذا آج کے لیے مجھے جو موضوع دیا گیا وہ عظمت قرآن ہے۔ عظمت قرآن کے ضمن میں اس کے کچھ پہلو تو وہ ہیں کہ جن کا اقرار اور اعتراف غیر مسلموں کو بھی ہے، اور کچھ پہلو وہ ہیں کہ جن کا ادراک اور جن کا شعور صرف صاحب ایمان ہی کو حاصل ہو سکتا ہے۔ تو میں سب سے پہلے وہ پہلو بیان کروں گا کہ جس کا اعتراف غیر مسلموں نے کیا اور ڈنکے کی چوٹ کیا۔ پہلی بات یہ کہ پوری دنیا میں یہ حقیقت مسلم ہے کہ جتنی بھی کتابوں کے بارے میں یہ خیال ہے کہ وہ آسمانی ہیں، الہامی ہیں، یا جتنی کتابوں نے خود دعویٰ کیا ہے کہ وہ اس کائنات کے خالق کے کلام پر مشتمل ہیں، ان میں سے صرف ایک کتاب ہے قرآن مجید جس کی انٹیگریٹی، اوتھینٹیسٹی، اس پر قطعاً کوئی حرف آج تک نہیں رکھا جا سکا۔ باقی کوئی کتاب اپنے اصل ٹیکسٹ کے ساتھ محفوظ نہیں ہے۔ میں ہندوستان کی جو کتابیں ہیں وید اور ان کے شاستر، ان کے بارے میں تو میں کچھ عرض کرنا نہیں چاہتا، اس لیے کہ ان کتابوں کا اپنا دعویٰ بھی یہ نہیں ہے کہ وہ الہامی کتابیں ہیں۔ عام طور پر خیال یہی ہے کہ کچھ رشیوں منیوں کی اپنی تصانیف ہیں، لیکن جن کتابوں کا دعویٰ ہے، تورات، ہم بھی اس دعوے کو تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن نے اس کی تصدیق کی ہے، اللہ کی کتاب تھی، فیہا ہدم و نور، قرآن تسلیم کرتا ہے اس میں ہدایت بھی تھی نور بھی تھا۔ لیکن یہ کہ تورات کے ماننے والے خود تسلیم کرتے ہیں کہ وہ اصل تورات آج دنیا میں کہیں موجود نہیں، وہ تورات یا وہ احکام، دی 10 کمانڈمنٹس کے جو پتھر کی تختیوں پر لکھے ہوئے دیے گئے تھے، ان کا آج دنیا میں کہیں وجود نہیں۔ پھر یہ کہ مزید حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جو 5 کتابیں منسوب ہیں، سفر پیدائش اور سفر خروج وغیرہ، ان کتابوں کے بارے میں بھی یہ سب تسلیم کرتے ہیں کہ 7ویں صدی قبل مسیح میں جو ایک بہت بڑا حملہ ہوا تھا، یروشلم برباد ہوا، پہلے اسیریوں نے حملہ کیا، پھر بیبیلونیا کا بادشاہ نبوکدنضر، اس نے شدید حملہ کیا، یروشلم کو تباہ کیا، اینٹ کی اینٹ بجا دی، اس کے بعد سے وہ اصل نسخہ تورات کا پوری دنیا میں کہیں نہیں۔ 150 برس تقریباً یہودی ایک طرح کی جلاوطنی کے عالم میں رہے، اسیری کے حالت میں رہے بیبیلونیا میں، وہاں سے جب 150 برس بعد واپس آئے ہیں تو کچھ لوگوں نے اپنی یادداشت سے پھر اس تورات کو مرتب کیا ہے، گویا کہ یہ بات ہمارے کہنے کی نہیں ہے بلکہ تورات کے ماننے والے خود تسلیم کرتے ہیں کہ اصل تورات آج دنیا میں کہیں نہیں۔ اسی طرح کا معاملہ انجیل کا ہے، قرآن مجید تسلیم کرتا ہے وہ اللہ کی کتاب تھی، فیہ ہدم و نور، اس میں بھی ہدایت بھی تھی نور بھی تھا، لیکن وہ اصل انجیل کہاں ہے؟
آج دنیا میں جنہیں کینونیکل گاسپلز کہتے ہیں وہ چار اناجیل ہیں، کوئی ایک انجیل نہیں ہے۔ میں نے ایک مرتبہ ایک پادری صاحب سے سوال کیا تھا اپنے زبانہ طالب علمی میں کہ وچ ون آف دم از بائبل، تو انہوں نے بڑا پیارا جواب دیا تھا، میں ان کی ذہانت کو خراج تحسین ادا کرتا ہوں۔ پہلے تو انہوں نے کہا نن آف دم از بائبل، لیکن اس کے بعد اپنی بات قائم رکھنے کے لیے بڑی ذہانت کے ساتھ ایک بات کہی، بائبل از ان دم، ان میں سے کوئی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بائبل ہے، لیکن بائبل ان میں ہے۔ ویسے آپ کے علم میں ہوگا کہ 100 سے زیادہ تھیں یہ اناجیل کہ جن میں انتخاب کیا گیا تھا، تقریباً 302 میں غالباً وہ نیکیا کی یہ کاؤنسل ہوئی تھی رومن امپرر کے زیر اہتمام، ان میں سے 4 کو چنا گیا تھا، یہ کینونیکل ہیں، باقی اپوکریفل ہیں، وہ غیر قانونی ہیں۔ بہرحال ایک بات بالکل واضح ہے، حضرت مسیح علیہ السلام کی زبان یا عبرانی ہو سکتی تھی یا آرامائک، اور ان دونوں زبانوں میں انجیل کا کوئی نسخہ آج دنیا میں موجود نہیں۔ جو اس کا سب سے قدیمی نسخہ ہے وہ بھی گریک ٹرانسلیشن ہے، تو معلوم ہوا کہ ٹرانسلیشن تو اصل کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ واقعہ یہ ہے کہ کسی بھی زبان سے کسی دوسری کتاب کو جوں کا تو منتقل کرنا ممکن نہیں۔ قرآن مجید کا یہی وجہ ہے کہ علماء ایک بہت طویل عرصے تک ترجمے کی مخالفت کرتے رہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر لوگوں کی توجہ تراجم کی طرف ہو جائے تو اصل ٹیکسٹ کی طرف سے توجہ ہٹ جائے۔ لہذا آپ کے شاید علم میں ہو کہ جب پہلی مرتبہ ہندوستان میں امام الہند حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فارسی میں ترجمہ کیا تو بعض علماء نے ان کے خلاف باقاعدہ شورش برپا کی کہ آپ نے ایک غلط کام کیا ہے، قرآن مجید کا ترجمہ نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ ترجمہ اصل نہیں ہوتا۔ آپ یقین کے ساتھ کبھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے ایک زبان کے مفہوم کو دوسری زبان میں جوں کا توں ادا کر دیا۔ بہرحال ان دونوں کتابوں کے بارے میں ان کے اپنے ماننے والے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ وہ اصل کتابیں کہیں نہیں، اور دنیا میں سب نے تسلیم کیا ہے کہ قرآن واحد کتاب ہے، یعنی وہ یہ نہ مانے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، لیکن یہ تسلیم کرتے ہیں یہ وہی کتاب ہے جو محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو عطا کی۔ یعنی اصل میں تو یہ حضور کو ملی اللہ سے، اللہ نے دی امت کو، لیکن یہ کہ وہ پہلی بات کو مان لے تب تو وہ مومن ہو جائیں گے۔ میں نے اسی لیے کہا تھا کہ غیر مسلموں کی گواہی میں پیش کروں گا سب سے پہلے، اور یہ اس کی فہرست مجھے دینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بات میں پورے اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ بے شمار مستشرقین نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ یہ ماننا پڑتا ہے کہ اس کا ٹیکسٹ جو ہے پریزرڈ ہے، یہ محفوظ ہے، اس کی انٹیگریٹی، اوتھینٹیسٹی، اس کے بارے میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں۔ یہاں تک کہ اس کی قرآت میں اگر کہیں کوئی فرق ہے وہ فرق بھی محفوظ رکھا گیا ہے، یہ 7 قرآت اور 10 قرآت کے جو قاری جو آپ کو ملتے ہیں، یہ ایک فن ہے اپنی جگہ پر کہ ذرا سا اس کی موڈ آف ریسیٹیشن کے اندر بھی اگر کوئی فرق ہے تو وہ فرق بھی محفوظ ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جو شخص جس طرح چاہے پڑھ لے، بلکہ یہ کہ اس کا ایک ایک شوشہ محفوظ، اس کو پھر یہ کہ سب سے بڑی بات یہ کہ اس کی حفاظت کا ذریعہ لوگوں کا حفظ، ان کے سینوں میں اس کا جمع ہو جانا۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ۔ اے نبی، آپ اپنے اوپر مشقت نہ لیجئے، اس کتاب کو یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو تیزی سے حرکت مت دیجئے، ہمارے ذمے ہے اسے آپ کے سینے میں محفوظ کر دینا، پھر جب ہم تمہیں پڑھوائیں تو اسی ترتیب سے پڑھنا۔ تو یہ قرآن مجید کا جمع کیا جانا، یہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ 22 برس کے عرصے میں نازل ہوا، نجمن نجمن، تھوڑا تھوڑا کر کے، لیکن اس کو جمع کرنے کا کام بھی خود اللہ نے اپنے ذمے لیا تھا، ان علینا جمعہ وقرآنہ۔ یہ بات آ گئی ہے تو میں عرض کر دوں، ہمارے ذہنوں میں ایک مغالطہ ہے، اور اس مغالطے کی وجہ سے دشمنوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ ہمارے ہاں عام طور پر چونکہ قافیہ ملانے کی کوشش ہوتی ہے تو جمعہ کے خطبات میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے ساتھ کہہ دیا جاتا ہے جامع آیات القرآن۔ اب اس سے کہنے کا موقع ملے گا کسی کو کہ حضرت عثمان نے آیات قرآن کو جمع کیا، یہ بہت بڑا مغالطہ ہے۔ اصل میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نسخے پر جمع کیا ہے، کتابت شدہ، کتاب کی شکل میں نسخہ جو ہے
उसको फराहम करने वाले हजरत उस्मान हैं, वरना जमा तो अल्लाह ने किया मोहम्मद के सीने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जमे कुरान का मामला अल्लाह ने अपने जिम्मे लिया, ये खुद हुजूर के जिम्मे नहीं छोड़ा, ना सहाबा के जिम्मे छोड़ा, बल्कि ये कि इन्ना अलैना जमअहु व कुराना, हमारे जिम्मे है इसको जमा करना और पढ़वा देना। पढ़वाना जाहिर बात है बगैर तरतीब के मुमकिन नहीं, और अहादीस में आपने सुना होगा कि बारहा ये बात आपके सामने आई होगी कि हुजूर हर रमजान मुबारक में कुरान मजीद का दौर फरमाते थे हजरत जिब्राइल के साथ, और आखिरी रमजान मुबारक जो था आपकी हयात दुनियावी का, उसमें दो मरतबा पूरे कुरान का दौर किया है आपने हजरत जिब्राइल के साथ। अब जाहिर बात है जब कुरान का दौर हुआ है तो क्या वो गैर मुरतब था? वो जमा हो चुका था, मुरतब हो चुका था, अलबत्ता हुजूर के सीने में सबसे पहले जमा किया गया, और कुरान अव्वलन जो जमा हुआ है वो सहाबा के भी सीनों में जमा हुआ है। वो किताबत की शक्ल में, एक किताब की सूरत में मौजूद नहीं था हुजूर के इंतकाल के वक्त, बल्कि जमा था सहाबा के सीनों में, और सहाबा के पास किताबत शुदा कुछ औराक थे, किसी के पास ऊंट की ये शाने की हड्डी जो होती है बहुत बड़ी और चौड़ी होती है चपटी, उस पर लिखी हुई सूरतें हैं, किसी के पास झिल्लियों पर लिखी हुई, कागज बहुत नायाब था, लेकिन यह कि किताबत की शक्ल में फिर उसको जमा करवाया हजरत अबू बकर सिद्दीक ने रजी अल्लाह तआला अन्हु, इसलिए कि जंगे यमामा में बहुत से हुफाज शहीद हो गए, तो तशवीश पैदा हुई कि अगर हुफाज शहीद हो गए तो कुरान मजीद की हिफाजत कैसे होगी। तब हजरत अबू बकर ने सहाबा के मशवरे से वो बोर्ड मुकर्रर किया, और उनमें जो हुजूर के जमाने में किताबत वही की जिम्मेदारी अदा फरमाते थे उन्हीं को उसमें जमा किया, और उन्होंने फिर इसको किताबी शक्ल में जमा कर दिया। तो किताबी शक्ल में भी जमा किया जाना यह भी हजरत अबू बकर के जमाने में हो चुका है। अलबत्ता हुजूर ने एक रियायत दी थी, चूंकि आपको मालूम है आप इस इलाके में रहते हैं कि अरबी जबान जैसे कि हर जबान का मामला है कि हर बड़ी जबान में फिर नीचे बोलियां होती हैं कोलोकियल, वो जो कोलोकियल जो बोलियां हैं उनमें मुख्तलिफ तरीके से लोग पढ़ते थे, उससे फिर ये अंदेशा हुआ कि ये मुख्तलिफ लहजे अगर रहे तो इससे भी फिर कुरान के बारे में इख्तलाफ हो जाएगा। तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर कुरान मजीद का एक ऑथेंटिक नुस्खा तैयार किया कि अब सिर्फ यही नुस्खा दुनिया में रहेगा, और बाकी सारे नुस्खे जो है उनको तल्फ कर दिया गया ताकि अब वो लहजे का कोई इख्तलाफ जो है वो भी बाकी ना रहे, और उसके चार नुस्खे तैयार किए गए, और वो नुस्खे आज भी दुनिया में मौजूद हैं। उनमें वो नुस्खा भी है कि जिस पर खुद हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की खून के धब्बे मौजूद हैं, क्योंकि वो शहीद किए गए हैं, तो वो एक नुस्खा जो उन्होंने अपने पास रखा हुआ था वो उसकी तिलावत फरमा रहे थे। बहरहाल पहली बात यह है जो बिल्कुल तारीखी हकीकत है कि जिन किताबों को भी आसमानी होने का दावा है उनमें वाहिद किताब है कुरान मजीद जिसका मतन महफूज है, दुनिया में कोई और किताब ऐसी नहीं है जो ये दावा करके कुरान के मुकाबले में आ सके। और फिर आपको मालूम है कि किस कितने बड़े पैमाने पर पूरी उम्मत में इस हिफाजत कुरान के अमल में हुफाज हिस्सा ले रहे हैं, लखूखा हुफाज मौजूद हैं, बाज ममालिक में आपको 8-8, 10-10 बरस के बच्चे जो हैं वो हाफिज मिल जाएंगे। कोई दुनिया में और किताब नहीं है कि जिस हाफिज, बड़े बड़े उलमा की तसहीह कर देते हैं 8-8 साल के बच्चे कि ये आप गलत पढ़ रहे हैं, इसके इस तरीके से एक एक शोशा जो है वो महफूज कर लिया गया है। तो ये बात जो है ये कुरान मजीद की अजमत और फजीलत के ज़िमन में पहली हकीकत है कि जिसे हमें सामने रखना चाहिए, और इस हकीकत के इदराक और शऊर के लिए कुरान पर ईमान लाजिम नहीं है, बल्कि ये वो बात है कि जिसका एतराफ हर शख्स करेगा खा वो कुरान को अल्लाह का कलाम मानता हो या ना मानता। दूसरी बात कुरान मजीद की अजमत के ज़िमन में ये है, और वो इस पहलू से पूरी दुनिया को माननी पड़ेगी, और वाकया ये है कि जो उनमें असहाब दानिश व बीनश है वो मानते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक किसी प्री हिस्टोरिक ईरा से नहीं, हुजूर कुल 1400 बरस पहले की शख्सियत हैं, तारीख का यूं समझिए कि निसफुल नहार, द वेरी मिड डे ऑफ हिस्ट्री, कि कोई चीज भी उनकी पर्दा इख्फा में नहीं है। और आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह बात हर शख्स मानेगा कि आपने तारीख इंसानी की का एक अजीम तरीन इनकलाब बर्पा किया। इस दौर में आपके इल्म में होगा अभी कुछ 6-7 साल पहले अमेरिका में एक किताब शाये हुई D100, डॉक्टर माइकल हार्ट उसके मुसन्निफ हैं, मशाहिर आलम के मौजू पर इससे पहले भी दुनिया में बहुत किताबें लिखी गई,
बड़े इंसान, बड़ी शख्सियतें, उनके छोटे छोटे लाइफ स्केच। लेकिन यह कि यह किताब इस एतबार से बड़ी यूनिक है, मुनफरिद है कि इन्होंने 100 अफराद का इंतखाब किया, पूरी इंसानी तारीख की अजीम तरीन 100 शख्सियतें, फिर उनमें ग्रेडेशन की, उनमें एक दर्जा बंदी कायम की। ये 100 तो है अजीम तरीन पूरी नौ इंसानी में, इनमें अजीम तरीन कौन है, फिर नंबर 2 कौन है, फिर नंबर 3 कौन है। यही वजह है कि उन्होंने तारीखी एतबार से मुरतब नहीं किया, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं, बल्कि इस तरतीब से कि जो अजीम तरीन इंसान है उसके नजदीक नंबर 1 पर उसको लाए, फिर नंबर 2 पर जो उनके बाद है। और आपके इल्म में यह बात होगी कि वो डॉक्टर माइकल हार्ट दी 100 में नंबर 1 पर लाए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उन्होंने ये कहा कि बहुत से लोग मेरी इस तस्नीफ में नंबर 1 पर मोहम्मद का जिक्र देखकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान होंगे, इसलिए कि जाहिर है वो मुसलमान नहीं है, वो तो ईसाई हैं, ताहाल भी ईसाई हैं। उन्होंने कहा कि इसमें मुझे लाजिमन आई ओ एन एक्सप्लेनेशन, मुझे इसकी वजाहत करनी पड़ेगी। और उसकी जो दलील उसने दी है वो उस शख्स की जहानत की बहुत बड़ी अक्कासी करने वाली शय है। कहते हैं दिस इज बिकॉज ही इज दी ओनली पर्सन, ये दी ओनली को अंडरलाइन कर लीजिए अपने जहन में, वाहिद शख्सियत है पूरी नस्ल इंसानी की, सुप्रीमली सक्सेसफुल इन बोथ द रिलीजियस एंड द सेक्युलर फील्ड्स, कि जिंदगी के ये दो खाने जो आज के इंसान ने अपने जहन में कायम कर लिए हैं, एक खाने को वो कहते हैं ये मजहबी खाना, ये इनफरादी है, अकायद हैं, इबादात हैं, कुछ सोशल कस्टम्स हैं, अगर कोई फौत हो जाएगा तो क्या करेंगे, उसे दफन करेंगे, जलाएंगे, क्या करेंगे, पैदाइश है उसे सेलिब्रेट किस तरह करेंगे, ये सोशल कस्टम्स हैं। तो दुनिया में ये माना जाता है कि ये तो है रिलीजियस और प्राइवेट अफेयर है जिंदगी का, और एक है सियासत, मईशत, तमद्दुन, कानून, अदालत, सियासी निज़ाम, माशी निज़ाम वगैरह, ये सेक्युलर फील्ड है, इसमें किसी मजहब की बात नहीं होनी चाहिए, बल्कि यह कि जो भी किसी मुल्क के रहने वालों की अक्सरियत की राय हो उसके मुताबिक काम चलना चाहिए, यह उनका जहन है, हमारा नहीं। माज़ अल्लाह, इस्लाम के नजदीक इंसानी जिंदगी इनडिविजिबल है, ना काबिल तकसीम, वहदत है, यह एक ऑर्गेनिक होल है, हयातियाती इकाई है जिसको तकसीम नहीं किया जा सकता। लेकिन जदीद जहन का तस्वुर यही है, उस तस्वुर के पस मंजर में देखिए कि जो सबसे बड़ी तहसीन हो सकती थी और जो सबसे ज्यादा ट्रिब्यूट पेश करने का अंदाज हो सकता था वो शख्स ने पेश कर दिया हुजूर को, कि दोनों मैदानों में बयक वक्त इंतहाई कामयाब इंसान पूरी तारीख में सिर्फ एक है और वो मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए कि जितनी बड़ी शख्सियतें और नजर आती हैं वो यक रुखी हैं, या इधर अजीम है या उधर अजीम है, जो इधर अजमत की हामिल है दीन में, मजहब में, अखलाक में, रूहानियत में, जैसे हजरत मसीह खुद या गौतम बुद्ध, उनका सियासत में इसमें कोई दखल नहीं, कोई इनकलाब बरपा नहीं किया, कोई नई हुकूमत कायम नहीं की, तो वहां उन्हें जीरो देना पड़ता है। और इसके बरक्स सिकंदर आजम है, अटीला है, चंगेज है, हिटलर को भी चाहे तो शामिल कर लें, जिसकी फतूहात जो है वो जंगल की आग की तरह फैली है, कोई मशरक से मगरब तक पहुंच गया, कोई मगरब से मशरक तक चला आया, हिटलर कहां, आपको सिकंदर आजम कहां से चला, मकदूनिया से और दरियाए ब्यास तक पहुंचा है, और उधर से चंगेज इधर से गया वहां तक पहुंचा है, अटीला जो है सेंट्रल एशिया से और यूरोप के मैदानों तक पहुंचा है। लेकिन मजहब और अखलाक के मैदान में इन्हें सिर्फ जीरो देने से काम नहीं चलता, कोई माइनस वैल्यू मुअय्यन करनी पड़ती है। यह है दुनिया की अजीम तरीन शख्सियतों का हाल। एक शख्सियत ऐसी है मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि उनके बारे में यह कहना मुश्किल हो जाएगा कि उनकी ज्यादा अजमत जो है वो मजहबी मैदान में है या ज्यादा अजमत जो है वो सियासी और मुल्की मैदान में है। एक नई तहजीब, एक नया तमद्दुन, एक नया तर्ज हुकूमत, एक नया निज़ाम मईशत, एक नया समाजी और माशरती निज़ाम, एक नया कानून फौजदारी, एक नया कानून दीवानी, जिंदगी के हर एतबार से एक इनकलाब बरपा किया है। यह है मोहम्मद रसूलुल्लाह का वो कारनामा जिसको कि गैर मुस्लिम भी तस्लीम करने पर मजबूर है। चुनाचे शायद आपने नाम सुना हो, हिंदुस्तान ने जो बड़े बड़े इनकलाबी पैदा किए इस सदी में, उनमें एक M.N. रॉय, जो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल, जो बास्को में यूं समझिए कि पूरी दुनिया में इश्तराकी तहरीकों को कंट्रोल करने वाला इदारा, ये शख्स उसका बहुत अहम कारकुन रहा है M.N. रॉय। उसने किताब लिखी द हिस्टोरिकल रोल ऑफ इस्लाम,
اور وہ تسلیم کرتا ہے کہ تاریخ انسانی میں عظیم ترین انقلاب وہ ہے جو محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ چیز دوسری ہے کہ جس کو ماننا پڑتا ہے۔ لیکن آپ حیران ہوں گے کہ یہ سیرت کا جلسہ تو نہیں تھا، میں قرآن کی عظمت بیان کر رہا تھا۔ یہاں اب اصل میں جس چیز کی طرف آپ کی توجہ دلانی مقصود ہے وہ یہ ہے کہ اس عظیم ترین انقلاب کے لیے حضور کا اعلی انقلاب قرآن تھا۔ اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ اس قرآن کے ذریعے ذہن بدلے، لوگوں کی سوچ بدلی، عقائد بدلے، نقطہ نظر بدلا، ان کا ویلیو سٹرکچر تبدیل ہو گیا۔ پہلے زندگی عزیز ترین متاع شمار ہوتی تھی، اب موت سب سے بڑھ کر خوش آئند ہے۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ یہ انقلاب، یہ در حقیقت کس کے ذریعے سے ہوا ہے؟ سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا حضور سے، فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا۔ اے نبی، آپ ان کافروں کی باتیں نہ مانیے، ان کے کہنے کی طرف متوجہ نہ ہوئیے، اور اس قرآن کے ذریعے سے جہاد کیجئے۔ جیسے کہ ابھی آپ کو بتایا نظام الدین صاحب نے، اصل انقلاب جو محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تلوار کے ذریعے نہیں ہے، تلوار کے ذریعے انقلاب کی تکمیل ہوئی ہے۔ تو در حقیقت جو انقلاب آیا ہے، انقلاب پہلے آتا ہے انسان کی سوچ میں، انقلاب آتا ہے انسان کے نقطۂ نظر میں، انقلاب آتا ہے انسانوں کی شخصیتوں میں، ان کے کردار میں، ان کے شب و روز کے انداز میں۔ یہ انقلاب کون سی تلوار سے آیا؟ محمد تو تنہا تھے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک فرد واحد سے دعوت کا آغاز فرمایا۔ یہ قرآن تھا در حقیقت، یہی سب سے بڑی تلوار ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اس سے ذہنوں کو بدلا ہے، عقائد بدل دیے ہیں، نظریات بدل دیے ہیں، اسی سے لوگوں کا تزکیہ کیا ہے، اسی کو ان کے اندر اتارا ہے۔ یہ در حقیقت میں علامہ اقبال کا وہ شعر میرے سامنے آ رہا ہے، چون بجا در رفت جا دیگر شبد۔ عظمت قرآن کے ذکر میں فرماتے ہیں، جب یہ قرآن کسی کے اندر اتر جاتا ہے، اس کے اندر انقلاب آ جاتا ہے۔ ہی از اے چینج پرسن، اس کی سوچ بدل گئی، نقطہ نظر بدل گیا۔ پہلے وہ کائنات کو سمجھتا ہوگا کہ خود بخود چل رہی ہے، اندھا بہرا مادہ اسے چلا رہا ہے، بائی این ایکسیڈنٹ یہ وجود میں آئی ہے۔ اب وہ سمجھتا نہیں، ایک اللہ ہے، علی کل شئن قدیر، بکل شئن علیم، الحی القیوم، جس نے اس کائنات کو بنایا ہے، جو اسے چلا رہی ہے، جو مدبر ہے، یدبر الامر من السماء الى الارض، تدبیر فرما رہا ہے، وہ ہے کہ جس نے اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ پھر یہ کہ پہلے وہ سمجھتا ہو کہ میری زندگی کیا ہے، وہی جو کہ شہنشاہ ظفر نے کہا تھا کہ عمر حیات مانگ کے لائے تھے چار دن، بہادر شاہ ظفر آخری تاجدار خاندان مغلیہ کا، کہ عمر دراز مانگ کے لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے، دو انتظار میں۔ کل زندگی کیا ہے؟ یہ 30, 40, 50, 60, 70 برس۔ قرآن نے بتایا نہیں، اور جو ترجمانی کی اقبال نے، تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاویداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ یہ تو ایک ابدی سلسلہ ہے، اس کے لیے کوئی اختتام ہے ہی نہیں۔ یہ موت جو ہے یہ دی اینڈ نہیں ہے، موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر۔ یہ انقلاب ہے انسان کے فکر کا اور سوچ کا۔ اس انقلاب کے نتیجے میں وہ جماعت تیار ہوئی صحابہ کرام کی، ڈیڈیکیٹڈ کمیٹڈ، جو آخرت کے طالب تھے، جو اللہ کے عاشق، محمد کے دیوانے صلی اللہ علیہ وسلم، تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار۔ حضور کے چشم ابرو کی جنبش جو ہے وہ ان کے لیے گویا کہ ایک حکم کے درجے میں ہے، جس کی کہ لازمن تعمیل ہوگی۔ اور انہوں نے اپنی گردنیں کٹوا دیں، اپنے گھر اجڑوا دیے، اپنا دنیا کا جو بھی کچھ اثاثہ تھا وہ قربان کر دیا، نشاور کر دیا، تب کہیں جا کر انقلاب آیا۔ اور یہ شخصیتیں جو تیار ہوئیں، تو ان کے تیار کرنے میں ذریعہ کیا ہے؟ قرآن۔ یہی وجہ، دیکھیے نوٹ کیجئے، اسی بات کو دوسرے پیرائے میں عرض کر رہا ہوں کہ تاریخ انبیاء کے ضمن میں بھی ایک بڑی عجیب حقیقت سامنے آئے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات دو بہت مشہور ہیں، عصائے موسیٰ اور ید بیضا۔ ویسے قرآن مجید نے 7 مزید گنوائے ہیں، 9 آیات بینات، 9 بڑے کھلے کھلے معجزے جو فرعون اور آل فرعون کو دکھائے گئے۔ پھر آپ کو معلوم ہے کہ اسی عصا کی ضرب سے سمندر کا پھٹ جانا، اسی عصا کی ضرب سے ایک چٹان سے 12 چشموں کا پھوٹ بہنا، اور پھر یہ کہ من و سلوہ کا نزول ہے، اور غمام ہے صحرا کے اندر جہاں کوئی چیز سائے کے لیے نہیں ہے، ان کے اوپر ابر کا سایہ کیا جا رہا ہے۔
یہ سارے معجزے آپ کو نظر آ رہے ہیں. اسی طریقے سے حضرت مسیح علیہ السلام کیسے کیسے معجزے, مردہ کو کہا قم باذن اللہ اور کھڑا ہو گیا, گارے سے بنایا ایک پرندے کی شکل اور اس میں پھونک ماری اور اڑتا ہوا پرندہ ہو گیا. یعنی یہ کہ احیاء موتا اور خلق حیات یہ آخری معجزے ہو سکتے ہیں, اس لیے کہ یہ خالص اللہ تعالیٰ کے افعال ہیں. لیکن ذرا اس کانٹیکسٹ میں دیکھیے محمد کا معجزہ کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید جن لوگوں نے پڑھا ہے اور سمجھ کر پڑھا ہے, ترجموں سے پڑھا ہے, یا ویسے وہ عربی زبان سے واقف ہیں, ان کو معلوم ہے کہ قرآن بار بار کہتا ہے محمد کا معجزہ. یوں تو بے شمار واقعات ہوں گے لیکن اصل معجزہ صرف اور صرف قرآن ہے. اسی کو پیش کیا گیا کہ یہی ہے, آؤ مقابلہ کر لو. اصل میں معجزہ کہتے کسے, معجزہ کے معنی عاجز کر دینے والی شے. یوں تو اولیاء اللہ جو ہیں ہم ان کی کرامات کے قائل ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے کسی نیک بندے کے مقام اور مرتبے کے اظہار کے لیے کسی وقت کوئی ایسی چیز ظاہر کر دے جو قانون طبیعی کے خلاف ہو, تو یہ کرامات اولیاء حق ہے. اور اس درجے کی جو ظاہر بات ہے کہ جب اولیاء کے لیے کرامات ہیں تو انبیاء کے لیے تو بہت ہوں گی. اصل معجزہ کسے کہتے ہیں, جسے کوئی نبی چیلنج کے ساتھ پیش کرتا ہے کہ یہ ہے میری رسالت کا ثبوت, آؤ مقابلہ کر لو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو اصل معجزے تھے وہ دو تھے, ایک عصا جس کا کہ مقابلہ کیا, آپ کو معلوم ہے کہ فرعون نے تمام جو جادوگر تھے پورے مملکت کے انہیں جمع کیا اور مقابلہ کیا. تو جس چیز کو کہ پیش کیا جائے چیلنج کے ساتھ کہ آؤ تو مقابلہ کر لو, وہ اصل معجزہ ہوتا ہے اس نبی اور رسول کا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل معجزہ, یعنی معجزات, آپ یہ مغالطے میں مبتلا نہ ہو, میں بقیہ معجزات کی نفی نہیں کر رہا, یہ واقعات اپنی جگہ حق ہیں کہ حضور کو پتھر سلام کرتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے جبکہ ابھی مسجد نبی میں ممبر نہیں بنا تھا, جب تعداد زیادہ ہو گئی مسلمانوں کی اور ضرورت محسوس ہوئی کہ ذرا بلند مقام پر کھڑے ہو کر آپ خطبہ ارشاد فرمائیں, تو پھر وہ ممبر بنا کر رکھا گیا. پہلے مرتبہ جب آپ ممبر پر چڑھ رہے تھے خطبہ دینے کے لیے تو اس کھجور کے سوکھے تنے میں سے ایسی آواز آئی جیسے کوئی بچہ بلک بلک کر رو رہا ہو کہ وہ سعادت جو مجھے حاصل رہی تھی آج تک میں محروم ہو گیا. تو یہ انبیاء کا مقام ہے. مولانا روم نے اسی لیے کہا ہے کہ فلسفی کو منکر حنان است از ہوا سے انبیاء بیگانہ است. فلسفی اور اقلیت پرست انسان وہ تو حنانہ کا انکار کر دے گا, کیسے ممکن ہے سوکھا تنا اور اس کے اندر سے بچے کی طرح بلکنے کی آواز آئے. لیکن یہ اس لیے کہ وہ انبیاء کے خصوصی احوال جو ہے ان کو جانتا نہیں. اس قسم کے خرق عادت واقعات حضور کی زندگی میں بھی بے شمار ہوئے, لیکن حضور کا وہ معجزہ جس میں تحدی کے ساتھ چیلنج کے انداز میں کہا گیا کہ آؤ مقابلہ کر لو, وہ صرف اور صرف قرآن ہے. چنانچہ آپ سورہ بنی اسرائیل میں دیکھیں گے قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. اے نبی چیلنج کر دیجئے, اگر تمام انسان اور تمام جن مل کر یہ چاہیں کہ اس قرآن جیسی کوئی تصنیف کر دیں تو چاہے وہ ایک دوسرے کا کتنی بھی اس میں مدد کریں اور تعاون کریں, وہ ہرگز قرآن جیسی کتاب تصنیف نہیں کر سکتے. اس سے آگے بڑھ کر یہ بات کہی گئی, اچھا پورا قرآن نہیں لا سکتے, اس قرآن کی طرح کی 10 صورتیں ہی تصنیف کر لو. جب اس کا بھی جواب نہیں دیا گیا تو جسے کہتے ہیں برسبیل تنزل اور پنجابی میں کہتا ہے کہ برے کو گھر تک پہنچانا, وہ برے کو گھر تک پہنچانے کے لیے فرمایا ایک صورت ہی بنا لاؤ. یہ سورہ ہود میں اور سورہ یونس میں یہ مضمون آیا, اور پھر سورہ بقرہ میں ہجرت کے بعد جو پہلی سورت نازل ہوئی اس میں پھر اس کو دہرا دیا گیا. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ, کہ اگر تمہیں کوئی شک ہے اس کتاب کے بارے میں جو ہم نے نازل فرمائی ہے. شک کیا ہوگا؟ شک اسی بات میں ہوگا کہ شاید یہ محمد کا اپنا کلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یا کوئی اور انسان ہے جو انہیں سکھا پڑھا رہا ہے. اگر تمہیں اس نوعیت کا کوئی شک ہے تو اس جیسی ایک سورت بنا لاؤ, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, اور نوٹ کیجئے گا سورت العصر بھی سورت ہے, سورت الکوثر بھی سورت ہے, تین آیات بھی اگر ایسی تم تصنیف کر کے لے آؤ تب تو تمہیں کچھ شک کرنے کا حق حاصل ہوگا, اور اگر نہیں کر سکتے تو جان لو فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا, پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہیں کر سکو گے. ذرا چیلنج کا انداز دیکھیے کہ ہرگز نہیں کر سکو گے,
فَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر. اب اس بات کو سمجھیے کہ تاریخی حقیقت ہے یہ, جس کا کوئی کافر انکار نہیں کر سکتا, کہ وہ کوئی شخص اس چینل کو قبول کرنے کی جرت نہیں کر سکا. اگر جھوٹ موٹ کو بھی کوئی کھڑا ہو جاتا اور کہتا کہ ٹھیک ہے میں نے یہ ایک صورت بنائی ہے اور میرا دعویٰ یہ ہے کہ یہ قرآن جیسی ہے, تو ایک کنٹروورسی تو پیدا ہو جاتی نا. کچھ لوگ چاہے کہتے کہ نہیں یہ قرآن کے سطح کی نہیں ہے, لیکن یہ کہ اس کا دعویٰ تو ہو جاتا. لیکن تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ سرے سے کسی شخص نے اس کی جرت نہیں کی. اس درجے وہ قرآن سے مرعوب ہوئے. تو حضور کا سب سے بڑا معجزہ جو آج تک زندہ ہے, اس کو ذہن میں رکھیے, میں نے جو حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کے معجزات گنوائے ہیں وہ در حقیقت ان کی اپنی ذات کے ساتھ تھے. ید بیضہ موسیٰ کے ساتھ تھا, عصا معجزہ اس وقت تھا جب موسیٰ کے ہاتھ میں تھا. اس کے بعد کئی سو برس تک وہ صندوق سکینہ جو ہے, تابوت سکینہ, اس میں وہ عصا رکھا رہا, لیکن اب وہ معجزہ نہیں تھا, وہ سوکھی لکڑی تھی, اس کے سوا کچھ نہیں. تو تمام انبیاء اور رسول کے معجزے ختم ہو گئے, وہ ان کی ذات کے ساتھ تھے. محمد الرسول اللہ کی رسالت دائمی ہے تا قیام قیامت, لہذا معجزہ بھی آپ کا دائمی ہے, وہ معجزہ آج بھی موجود ہے. البتہ میں ادھر ضرور توجہ دلاؤں گا کہ قرآن مجید کے اعجاز کے تین پہلو ہیں. پہلا پہلو اور زیادہ تر اسی کی طرف توجہ زیادہ ہوئی ہے, وہ ہے قرآن کی فصاحت, بلاغت, ادبیت, اس کی چاشنی. ظاہر بات ہے کہ اس کا شعور اور ادراک صرف عربوں کو ہو سکتا ہے, بلکہ میرے خیال میں ناراض نہ ہو اہل عرب تو آج کے عربوں کو بھی نہیں ہو سکتا. یہ اسی دور کے عرب, ان کی اپنی جو اس وقت کی زبان تھی, اس زبان میں فصحا, بلغا, شعراء, خطباء, ان کو اتنا زوم تھا کہ وہ باقی پوری دنیا کو کہتے تھے یہ گونگے ہیں, بولنا ہمیں آتا ہے, خطیب ہم ہیں, شاعر ہم ہیں, خطبہ ہم دے سکتے ہیں, شعر ہم کہہ سکتے ہیں, باقی سب تو عجمی ہیں, گونگے ہیں, ان کے اندر نہ فصاحت ہے نہ بلاغت ہے, نہ ان کے کلام میں چاشنی ہے, نہ اس کے اندر کوئی شکو ہے. یہ دعویٰ جنہیں تھا جب ان کے منہ بند ہو گئے قرآن کو سننے کے بعد کہ اس کلام کا کوئی مقابلہ ممکن نہیں ہے, جو ان کے سبع معلقہ کے شعراء میں سے آخری شاعر وہ ایمان لے آئے. اس کے بعد جب ان سے کہا گیا کہ اب آپ شعر نہیں کہتے, حضرت عمر نے ایک مرتبہ ان سے سوال کیا کیا بات ہے اب آپ نے شعر کہنے چھوڑ دیے, تو ان کا جواب یہ تھا ابعد القرآن, کیا اب قرآن کے بعد بھی اس کا امکان ہے کہ کوئی شخص اپنی فصاحت اور بلاغت کا کوئی اظہار کرنا چاہے, یہ تو فصاحت اور بلاغت کی ایک معراج ہے کہ جس تک کہ اب کسی انسان کی رسائی ممکن نہیں. تو فصاحت اور بلاغت جو ہے قرآن کے اور اس کی ادبیت, در حقیقت اس کا ادراک تو ہو سکتا ہے صرف اہل زبان کو. ہم لوگ جو ترجموں سے پڑھتے ہیں, چاہے کتنی ہی گرامر پڑھ لیں, کتنی صرف و نحو پڑھ لیں, واقعہ یہ ہے کہ وہ جو ایک لفظ پر جب انگلی آتی ہے تو جو ایک آپ کو فیل ہوتی ہے, وہ فیل ہم جو عجمی لوگ ہیں جن کی مادری زبان عربی نہیں ہے, وہ قرآن مجید کی فصاحت اور بلاغت کو اس طور سے نہیں سمجھ سکتے جیسے کہ اہل زبان سمجھ سکتے ہیں, اور خاص طور پر جیسے کہ اس زمانے کے اہل زبان نے سمجھا. آج چونکہ عربی زبان سے تو جو اس کی فصیح لینگویج ہے وہ جوں کی توں اپنی اصل پر قائم ہے, اور وہ اسی قرآن کے طفیل اور قرآن کے صدقے قائم ہے, ورنہ دنیا میں کوئی دوسری زبان نہیں ہے کہ جو 1500 برس تک اتنی پیور رہ جائے, اس میں تبدیلی آتی ہے. خود اردو جو ہے 300 برس کی اردو, دکن کی اردو, ذرا اس کو کبھی پڑھیے تو آپ حیران ہوں گے کہ یہ اردو زبان ہے اور آج کی اردو کوئی اور ہے. یہ صرف 200-250 برس کے اندر یہ انقلاب اردو میں ہو چکا ہے. عربی زبان 1500 برس سے وہ قائم ہے اپنے اسی جگہ پر, اور وہ صرف قرآن کا اعجاز اور قرآن کا صدقہ ہے, لیکن باقی جو اصل میں بولی جانے والی زبانیں ہیں وہ بہت بدل چکی ہیں. لہذا تمام اہل عرب کے لیے بھی اب قرآن کے اس پہلو کو صحیح طور پر سمجھنا ممکن نہیں. قرآن کی جو اعجاز کے دو پہلو ہیں وہ ہے در حقیقت جو میری اور آپ کی توجہ کے خاص طور پر در حقیقت حقدار ہیں, اور ہمیں ان کی طرف توجہ کرنی چاہیے. بدقسمتی سے اس کی طرف عام طور پر علماء نے توجہ نہیں کی, اس کی صرف ادبیت ہی کا چرچا ہوتا ہے. اصل میں قرآن مجید علم انسانی کی معراج, فکر, فلسفہ, حکمت, قرآن کی ابدی حکمت, قرآن کا ابدی فلسفہ, قرآن انسانی مسائل کا جو حل دیتا ہے, قرآن نے سوشل سائنسز میں جس جس طریقے سے رہنمائی کی ہے, یہ دو پہلو ہیں اس کے اعجاز کے, جس کی کہ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کا شعور اور ادراک حاصل کریں.
اس کے ضمن میں خاص طور پر علامہ اقبال کا نام لینا چاہتا ہوں، میرے نزدیک اس دور میں قرآن مجید کے اس اعجاز اور اس کے ایک معجزہ ہونے کے لیے سب سے بڑی دلیل علامہ اقبال کی شخصیت ہے۔ وجہ کیا ہے کہ علامہ اقبال علماء کے طبقے میں سے نہیں تھے، ظاہر بات ہے کہ جن کا پورا جو ہے جن کی زندگی گزرتی ہو قال اللہ وقال الرسول میں، ان کے دلوں میں عظمت قرآن کی، ان کے دلوں میں حضور کی محبت، یہ تو سمجھیے کہ ہونی ہی چاہیے، ان کے شب و روز اسی میں گزرتے ہیں۔ لیکن یہ کہ ایک ایسا شخص جس کی تعلیم ہے کالجوں کی، یونیورسٹیوں کی، جس نے مشرق اور مغرب کے فلسفے کھنگال ڈالے، وہ شخص، اور وہ بھی اس دور میں جبکہ ہم پر مغرب سے مروبیت بہت شدید تھی، آج تو وہ مروبیت بہت کم ہو چکی ہے، آج تو ہمارا عام نوجوان جو ہے وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے، اس میں خود اعتمادی ہے۔ ہمارا بھی اپنا ایک معاشی نظام ہے، ہمارا اپنا ایک سیاسی نظام ہے، ہمارا ایک اپنا سماجی نظام ہے، ہماری اپنی سوشل ویلیوز ہیں۔ آج کا نوجوان الحمدللہ احیاء اسلام کی وہ جد و جہد جو ہے وہ مرحلہ در مرحلہ بہرحال آگے بڑھ رہی ہے، وقت لگے گا لیکن یہ کہ اس میں یقیناً ترقی ہوئی ہے۔ اسی کا مظہر یہ ہے کہ خود اعتمادی ہے، وی ہیو کانفیڈنس، ہم جانتے ہیں کہ اسلام ایک دین ہے، مکمل دین ہے، اس کے پاس زندگی کے تمام مسائل کا حل ہے۔ لیکن یہ ہے آج 1985 کی بات، علامہ اقبال اس صدی کے آغاز میں گئے ہیں یورپ، جبکہ ہم محکوم تھے انگریز کے، ایک حاکم قوم کے ہاں جا کر اس سے مروبیت کتنی شدید اس وقت تھی، جو جاتا تھا اکثر و بیشتر جو ہے واپس آتا تھا تو کھڑے ہو کر پیشاب کرنا ضروری سمجھتا تھا، اس لیے کہ اس نے وہاں پر لوگوں کو یہی کرتے دیکھا، ان کا لباس، ان کی وضع قطع، ان کی تہذیب، ان کا تمدن، ہر طرح سے ان کے گن گاتا ہوا، ان کے لیے وہ بہت قصیدے جو ہیں تعریف کے کہتا ہوا آتا تھا۔ لیکن ایک علامہ اقبال کی شخصیت وہ ہے کہ وہ یہ خود کہتے ہیں کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل، مغربی تہذیب کے اس علاؤ میں مجھے اس طرح ڈالا اللہ نے جیسے کہ حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈلوایا، میں اس تہذیب کے اس علاؤ کے اندر سے ہو کر آ رہا ہوں، اور میں نے یہ دیکھ لیا ہے کہ یہ تہذیب کھوکھلی ہے، اس کے اندر کوئی پائیداری نہیں ہے، نظر کو خیرہ کرتی ہے تب چمک تہذیب حاضر کی، یہ سنائی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے، اور دیار مغرب کے رہنے والوں خدا کی بستی دکان نہیں ہے، کھرا جسے تم سمجھ رہے ہو وہ اب ذرے کا معیار ہوگا، تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا۔ اب آپ اندازہ کیجئے، وہ شخص جو بنیادی طور پر فلسفی ہے، فلسفے کا طالب علم ہے، وہ جرمنی اور انگلستان میں جا کر فلسفے کھنگالنے کے بعد اسے اگر تسکین حاصل ہوئی، اس کی جو علم کی پیاس تھی اگر اسے سیری حاصل ہوئی، تو صرف قرآن کے ذریعے سے، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں۔ یہ وہ شخص ہے، آخری زندگی میں ان کا کام صرف ایک رہ گیا تھا، قرآن کی تلاوت۔ بڑے بڑے فلسفی ملنے آتے تھے علامہ اقبال سے ملنے، وہ سمجھتے تھے بڑی لائبریری ہوگی، جیسے بڑے وکیل اس کے لائبریری، آپ کو معلوم ہے کتنی جلدیں رکھی ہوں گی، خوبصورت جلدیں بنی ہوئی، ایسے ہی کوئی بڑا فلسفی، بڑا پروفیسر، اس کی سٹڈی، اس کی کتابیں بڑی مروب کن ہونی چاہیے۔ لیکن علامہ اقبال کے ہاں سب کتابیں اٹھوا دی تھی انہوں نے، صرف ایک کتاب رہ گئی، اور سید نذیر نیازی کا نام آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے جب یہ گواہی دی ہے، یہ واقعہ شاید آپ کے علم میں نہ آیا ہو، یہ بہت اہم واقعہ ہے، وہ یہ لکھتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ علامہ سے پوچھا کہ کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں یا یہ خیال ظاہر کرتے ہیں کہ آپ نے اپنا فلسفہ خودی نٹشے سے لیا ہے، کوئی کہتا فلاں سے لیا ہے، کوئی کہتا ہے فلاں سے لیا ہے، کچھ آپ خود بتا سکیں گے کہ آپ کے فلسفہ خودی کی سورس کیا ہے؟ تو علامہ نے کہا کہ اچھا کل فلاں وقت آ جانا تو میں تمہیں لکھوا دوں گا، ڈکٹیٹ کرا دوں گا۔ تو سید نذیر نیازی کہتے ہیں کہ میں بہت خوش ہوا کہ یہ سعادت میرے حصے میں آ رہی ہے کہ علامہ اقبال خود مجھے تحریر کرائیں گے کہ میرے فلسفے کی سورس کیا ہے، میں نے کہاں سے اخذ کیا ہے۔ دوسرے روز وہ گئے، حاضر ہوئے، بڑے ہی ارمانوں کے ساتھ پینسل اور کاپی لے کر بیٹھے، علامہ نے فرمایا ذرا قرآن مجید نکال لاؤ۔ وہ قرآن مجید لائے، حیران ہوئے، یہ فلسفے کا سورس مجھے ڈکٹیٹ کرانے چلے تھے، یہ قرآن مجید کہہ رہے؟ کہا کہ ذرا سورۃ الحشر، اس کا آخری رکوع، ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم اولئک ہم الفاسقون، اے لوگوں، ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنی خودی سے غافل کر دیا، اپنے آپ سے بیگانہ بنا دیا،
یہی ہیں لوگ جو فاسق ہیں۔ علامہ نے کہا میرے فلسفے کی سورس یہ، یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اس معنی میں کہتا ہوں کہ اس دور میں علامہ اقبال کی شخصیت کو میں اعجاز قرآن کا سب سے بڑا مظہر سمجھتا ہوں۔ ایک شخص بیسویں صدی کا، بیسویں صدی عیسوی کی شخصیت، اور پھر یہ کہ وہ کہیں مسجد اور کسی مدرسے کے ماحول میں پلا بڑھا نہیں ہے، بلکہ اسکولوں اور کالجوں میں اور یونیورسٹیوں میں، اور صرف ہندوستان میں نہیں انگلستان اور جرمنی کی یونیورسٹیوں میں رہا، جس نے اپنا لوہا منوایا ہے۔ وہ شخص اگر یہ کہتا ہے کہ میرے لیے فکر کی بنیاد، میرے فلسفے کی سورس، میری تمام سوچ کی رہنمائی جو ہے وہ اس کتاب نے کی ہے، تو معلوم ہوا کہ واقعتاً یہ قرآن مجید آج بھی معجزہ ہے۔ یہ بات تو ہوئی فلسفے اور فکر کے اعتبار سے۔ دوسرا پہلو جو اپلائیڈ پہلو ہے اس دور کے اعتبار سے وہ اہم تر ہو گیا ہے۔ انسان کے لیے جو پیچیدہ تمدنی مسائل ہیں، سیاسی مسائل کو کیسے حل کیا جائے، معاشی مسائل کا حل کیسے ہو، سماج میں توازن کیسے ہو، مرد اور عورت کے درمیان توازن کیسے ہو، ہوتا کیا ہے، یا عورت بھیڑ بکری کی طرح کی ملکیت بن جاتی ہے۔ ہمارے ہاں اردو میں جو اس کا محاورہ ہے کہ جوتی کی نوک، یہ اس کی حیثیت ہو جائے گی، یا دوسری طرف عورت کلوپیٹرا بن کر قوموں کی قسمتوں سے کھیلے گی۔ دنیا میں یہ دو انتہائیں ہوئی ہیں۔ کہاں نقطۂ عدل کہاں ہے، کیسے بیلنس جو ہے اسٹرائک کیا جائے، مردوں کے حقوق اور فرائض اور خواتین کے حقوق اور فرائض، اس میں صحیح ترین ایکویشن ہے کیا؟ اسی طریقے سے فرد اور اجتماع، فرد اور ریاست، یا تو یہ کہ انسان کی انفرادی آزادی اتنی جا رہی ہے، مادر پدر آزاد، جس کا مظہر یہ ہے کہ آج انگلستان میں دو مرد بھی میاں اور بیوی کی حیثیت سے رہ سکتے ہیں، قانون تسلیم کرے گا ہسبینڈ اینڈ وائف، ان کو وہی حقوق حاصل ہوں گے، یہ ہے وہ آزادی۔ اور یا پھر یہ ہے کہ جو روس میں ہے یا دوسرے ممالک میں ہے کہ آزادی بالکل ختم، اور معلوم ہوا کہ ایک ٹوٹلیٹیرین سوسائٹی ہے، مستبد دانا نظام ہے، ان کے درمیان نقطۂ عدل کہاں ہے؟ اسی طرح سرمایہ اور محنت، اگر ذرا سا سرمایہ کو چھوٹ ملتی ہے وہ مزدور کا خون چوستا ہے اور اس کا حق اس کو نہیں دیتا۔ اقبال نے بہت خوبصورت انداز میں کہا ہے کہ خواجہ از خون رگے مزدور سازد لال ناب، از جفائے دہ خدایاں کشت دہ کا نا خراب، انقلاب انقلاب انقلاب۔ ایک طرف سرمایہ دار ہے جو مزدور کی رگوں میں سے خون نچوڑ کر سرخ شراب کا پیمانہ لے کر بیٹھا ہوا ہے، وہ در حقیقت مزدور کا خون ہے جو پی رہا ہے۔ ایک طرف وہ زمیندار اور جاگیردار ہے جو کاشتکار کا خون جو ہے چوس رہا ہے۔ تو یہ یا تو یہ انتہا ہے، اور یا یہ ہے کہ اگر ذرا آپ مزدور کو یا اس کارکن کو تھوڑا تحفظ دیجئے تو وہ کام نہیں کرتا۔ ہمارے ہاں پچھلے دور میں یہی ہوا تھا، میں یہ برملا کہتا ہوں، آج بھی آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ بھٹو نے واقعہ یہ ہے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا تھا۔ اس نے مزدور کو ایک سیلف ریسپیکٹ دی تھی، کاشتکار کو اپنی عزت کا احساس دیا تھا کہ میں بھی انسان ہوں، میرے بھی حقوق ہیں، لیکن نتیجہ اس کا نیگیٹو نکلا، مزدور نے کام کرنا چھوڑ دیا، معیشت کی گاڑی ختم ہو گئی۔ وہ چیز کے جو متوازن ہو، جس میں مزدور کو اس کا حق مل رہا ہو اور پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی جائز مزدوری اس کو مل گئی ہو، جس میں کہ انسان کسی سرمایہ دار کی رعیت بن کر نہ رہ جائے، دوسری طرف یہ کہ سرمایہ کے لیے بھی جو اس کا صحیح ہے کہ اس کو انسینٹیو ملے، وہ میدان میں آئے، اس کے اندر رسک لینے کے جو ہے وہ صلاحیت پیدا ہو، ان دونوں چیزوں کو کیسے متوازن کیا جائے۔ واقعہ یہ ہے کہ یہ ہے وہ پیچیدہ مسائل جن کا حل قرآن میں ہے۔ ہماری بدقسمتی کیا ہے کہ ہم نے خود ان چیزوں کے لیے دوسروں کے سامنے جھولی پساری ہوئی، ہم دوسروں سے بھیک مانگ رہے ہیں۔ ہمارا حال کیا ہوا تھا اس صدی کے شروع میں، مصطفیٰ کمال پاشا نے جب ترکی میں اسلام کے آئلی قوانین بھی منسوخ کیے، نوٹ کیجئے اس کو، یہ اسی صدی کے وہ صدمے ہیں جو ہم نے اٹھائے ہوئے ہیں، اور گاہے گاہے باز خواہیں قصہ پاری نہ رہا، تازہ خواہی داشتن گر داغ ہائے سی نہ رہا۔ اس صدی میں کیا نہیں ہوا ہے، عربوں کی ریوولٹ ترکوں کے خلاف، ان کے پیٹھ میں جو خنجر گھونپا، اور ایک انگریز، ایک کرنل لارنس کی وہ ساری شرارت، اس کے نتیجے میں ایک عظیم مملکت عثمانیہ، سلطنت عثمانیہ، دی گریٹ اٹومان امپائر، اس کے چیٹڑے اڑ گئے۔ اور اس کے بعد وعدے کیے تھے عربوں سے کہ ہم تمہیں حکومت دیں گے، ہوا کیا کہ ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کیے اور تقسیم کر لیے، مغربی سامراج کا دور شروع ہو گیا۔ اس کا ایک رد عمل مصطفیٰ کمال پر اس درجے شدید ہوا،
उसने हर चीज जिसका ताल्लुक अरबों से था उसको खत्म कर दिया, मुल्क बदर कर दिया। अरबी में अजान नहीं होगी, अरबी में नमाज नहीं पढ़ी जाएगी। और उसी के जिम्मन में यहां तक गया कि फैमिली लॉज भी रोमन लॉज जो है वो नाफिज किए। तो यूरोप के अखबारात ने उस वक्त ये तंज किया था मुसलमानों पर, ये मुसलमान अजीब कौम है, कहते ये है कि हमारे पास दुनिया का बेहतरीन जाब्ता है, बेहतरीन कानून है, हमारे कानून से बेहतर किसी का कानून नहीं। और हाल ये है कि फैमिली लॉज के लिए भी ये हमसे भीख मांग रहे हैं, हमसे वो कवानीन लेकर अपने यहां नाफिज कर रहे हैं। आज बदकिस्मती से अक्सर और बेशतर मुसलमान ममालिक का हाल यही है, आज हम उनसे भीख मांग रहे हैं। कहीं जमहूरियत की भीख है, कहीं सोशलिज्म की भीख है, कहीं किसी और समाजी निजाम की भीख है, कहीं मर्द और औरत की कामिल मुसावात का एक नजरिया है, शाना बशाना चलने वाला फलसफा है, जो खालिस मगरिब की तहजीब की एक भीख है जो मांगी जा रही है। काश कि आज कुरान के उस असल एजाज की तरफ, जो उसका असल मौजदा इस दौर के लिए, मैंने अर्ज किया कि एजाज कुरानी का वो मौजदा कि वो फसाहत और बलागत की मेराज है, वो या तो अप्रिशिएट कर सकते अहले अरब, और अहले अरब में से भी हकीकत में वो जो कदीम जाहिली शायरी के जानने वाले हैं जो बहुत कम रह गए, अब वो जान सकते हैं कि जब कुरान नाजिल हुआ तो क्यों जबानें गुंग हो गई थी, क्यों कोई एक शख्स झूठ मूठ को भी मुद्दई बनकर नहीं आ सका कि ये मैंने कुरान की जैसी एक किताब या कुरान जैसी एक सूरत या कुरान की तरह के चंद जुमले मैंने मौजू कर दिए। लेकिन दूसरा पहलू है फिक्र और फलसफा, उसके एतबार से जिसका सबसे बड़ा सबूत इस दौर में अल्लामा इकबाल। और तीसरा पहलू है इस्लामिक सोशल साइंसेस, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, सोशियोलॉजी, इसमें जो कुछ कुरान ने दिया है, जो आज भी इंसान की रहनुमाई के लिए बेहतरीन निज़ाम है, उस निज़ाम को हम समझें, उसे दुनिया के सामने पेश करें, तब दर हकीकत कुरान मजीद का एजाज सामने आएगा। ये दो पहलू तो मैंने वर्स किए हैं कि जो किसी गैर मुस्लिम को भी नजर आएंगे, कुरान का प्रिजर्व्ड होना, उसकी इंटेग्रिटी, ऑथेंटिसिटी, ये चीजें वो है कि जो सब ने मानी। कुरान के जरिए तारीख इंसानी का अजीम तरीन इंकलाब बरपा होना, ये वो बात है कि जो किसी अंधे को भी देखनी पड़ती है। इस हकीकत का एतराफ दुश्मन को भी करना पड़ता। मैं याद दिला दूं आपको, एचजी वेल्स, आपने नाम सुना होगा, साइंटिफिक फिक्शन में उसका बड़ा ऊंचा मकाम है, लेकिन उसने तारीख नस्ल इंसानी पर भी दो किताबें लिखी, ए शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड और ए कंसाइज हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड। कंसाइज हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड में वो शख्स हुजूर के जिक्र पर जब आता है, तो मैं सिर्फ जिक्र कर रहा हूं, नकले कुफर कुफर न बाशत, उसने हुजूर की शख्सियत पर बड़े रकीक हमले किए, बड़े घटिया हमले किए। हुजूर की खास तौर पर तादुद इस्दिवाज का जो मामला है, ये कड़वी गोली इनके हलक से उतर नहीं सकती, इसलिए कि इनका आइडियल है हजरत मसीह और हजरत यहया, जॉन द बैप्टिस्ट एंड जीसस ऑफ नजारेथ। उन दोनों ने एक शादी भी नहीं की, तजरुद की जिंदगी बसर की, लिहाजा एक शादी भी इनके नजदीक घटिया फेल है। तो हुजूर ने तो की है 11 शादियां, 11 निकाह आपके। ये जो कड़वी गोली है ये इनके हलक से नीचे नहीं उतरती, इसलिए मैं उन्हें माजूर समझता हूं। तो उसने इस पहलू से तो बड़े हमले किए, लेकिन खुतबा हज्जतुल वेदा के वो जुमले जो है तारीखी, पूरे के पूरे उसने कोट किए, ला फसल अल अरबीन अला अजमीन वला अल अजमीन अला अरबीन वला अल अहमर अला अस्वदा वला अल अस्वदा अला अहमर इल्ला बिततक्वा कुल्लुकुम बनू आदम व आदम मिन तुराब। किसी अरब को किसी अजमी पर कोई फजीलत नहीं, किसी अजमी को किसी अरब पर कोई फजीलत नहीं, किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं, सिवाय तकवा के। तुम सब के सब आदम की औलाद हो और आदम मिट्टी से बनाए गए थे। ये अल्फाज लिखकर कहता है कि जहां तक ह्यूमन फ्रेटर्निटी, इक्वालिटी एंड फ्रीडम, तीन अल्फाज नोट कीजिए, इंसानी हुर्रियत, इंसानी मुसावात, इंसानी अखुवत, कहता है जहां तक इन तीन चीजों के वाज हैं, सरमंस का ताल्लुक है, वो तो दुनिया में पहले भी बहुत कहे गए। ईसाई होने के बावजूद खास तौर पर नाम लेता है जीसस ऑफ नजारत, सरमंस तो हजरत मसीह के यहां भी बहुत मिल जाएंगे कि तमाम इंसान बराबर हैं, सबको भाई भाई होना चाहिए, सब इंसान आजाद हैं, तमीज़े बंदा वाका फसादे आदमियत है। लेकिन वो कहता है कि ये मानना पड़ता है तारीख इंसानी में पहली मर्तबा इन उसूलों पर एक इंसानी माशरा कायम किया मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हुजूर के साथ ये मामला एम्प्टी स्लोगन्स का नहीं है,
یہ صرف واز نہیں ہے، یہ صرف سرمنز نہیں ہے، یہ ایمٹی سلوگنز نہیں ہے. ہی ٹرانسلیٹڈ دیز تھنگز انٹو ایکچوئلٹی، ایک حقیقت، ایک واقعہ کی شکل دی ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ معاشرہ پیدا کیا جس میں انسانی اخوت، انسانی مساوات اور انسانی حریت، یہ تینوں اقدار بتمام و کمال موجود تھی. یہی وجہ ہے اس صدی میں نوٹ کیجئے، گاندھی جی، موہن داس کرم چند گاندھی، جس کو آج پوری دنیا میں تسلیم کیا جاتا ہے، عالم عرب میں بھی مہاتما گاندھی کی بڑی عزت ہے. پنڈت نہرو کا کسی زمانے میں استقبال ہوا تھا ریاض میں، تو ہمیں بہت غصہ آیا تھا کہ مرحبا برسول السلام، ویلکم ٹو دی پروفٹ آف پیس، یہ الفاظ تھے کہ جن سے پنڈت نہرو کا استقبال ہوا تھا. غصہ ہمیں بہت آیا، یہ رسول کا لفظ استعمال کر دیا انہوں نے. بعد میں ہم نے سوچا بھائی رسول کے معنی ان کے ہاں ایلچی کے ہیں، تو انہوں نے اس کو اپنی جو بھی غلطی میں سمجھا یا صحیح سمجھا، اس کو چھوڑ دیجئے، میں کوئی سیاسی گفتگو نہیں کرنا چاہتا. انہوں نے سمجھا کہ یہ شخص اس وقت امن کا پیغامبر ہے، لہذا اس کو ویلکم کیا ہے. بہرحال گاندھی جی کا جہاں تک معاملہ ہے، آپ کے علم میں ہے کہ پوری دنیا میں اس شخص کی عظمت کو تسلیم کیا گیا ہے. ہمارا معاملہ، ہندوستانی مسلمانوں کا معاملہ، یہ دوسرا ہے. وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جوتا جسے کاٹتا ہے اسے پتا چلتا ہے کہ یہ جوتی کاٹ رہی ہے، ورنہ دیکھنے والے کو پتا چلے گا بڑا خوبصورت جوتا ہے، بڑا عمدہ جوتا ہے، کوئی اس میں خرابی نہیں ہے، لیکن جسے وہ پنچ کر رہی ہے اسے پتا ہے کہ یہ ہے کیا. اس اعتبار سے ہمارا معاملہ علیحدہ ہے، لیکن دنیا کو وہ بہت خوبصورت اور بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی اونچی شخصیت ایک نظر آتی ہے. بہرحال ایک پہلو سے یقیناً ماننا پڑے گا اس کی عظمت کو کہ ہندو قوم کے لیے اور ہندوستان کے لیے، اس کی آزادی کے لیے جو عظیم جدوجہد کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. میں اس وقت جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 1937 کا تصور کیجئے. 1937 میں آپ کو معلوم ہے 1935 میں قانون بنا تھا، اور پہلی مرتبہ الیکشنز ہوئے تھے بر صغیر میں 1937 میں، اور وہ ہوئے تھے صوبائی الیکشنز. ان کے نتیجے میں وزارتیں قائم ہوئیں، مسلم لیگ نے بائیکاٹ کیا تھا الیکشن کو، لہذا پورے ہندوستان میں تمام صوبوں میں کانگریس کے وزراء کی وزارتیں بنی. ہریجن اخبار میں ایک مقالہ لکھا تھا گاندھی جی نے اس وقت، جس میں کہ ان کانگریسی وزراء کے سامنے نصیحت کے انداز میں یہ بات رکھی تھی کہ آج جب کہ آپ لوگوں کو اختیار مل رہا ہے اور حکومت، یہ پہلی انسٹالمنٹ تھی جو انگریزوں نے دی تھی ہمیں، سیلف رول یا ہوم رول کی پہلی انسٹالمنٹ تھی، تو جو بھی تمہیں اختیارات مل رہے ہیں اس میں میں تمہارے سامنے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی مثال رکھتا ہوں. یہ ہے وہ بات کہ جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے. عربی میں کہتے ہیں الفضل ما شہدت به الاعداء، اصل فضیلت وہ ہے جس کا کہ دشمن اعتراف کرے. مہاتما گاندھی اگر اعتراف کر رہا ہے کہ تاریخ انسانی کی عظیم ترین شخصیتیں حکومت کی سطح پر وہ ابو بکر اور عمر ہیں، تو ابو بکر اور عمر کس درخت کے پھل ہیں؟ وہ شجرہ طیبہ، شجرہ نبوت ہے کہ جس کے پھل ہیں ابو بکر اور عمر، جن کو تربیت دی ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. تو معلوم ہوا کہ یہ چیزیں وہ ہیں کہ جس کا لوہا آج دنیا مان رہی ہے. لہذا ہمیں قرآن مجید کے اعجاز کے پہلو سے ان اعتبارات سے خود بھی توجہ کرنی چاہیے اور دنیا کو بھی ادھر متوجہ کرنا چاہیے. اب میں تبرکن تین مقامات سے میں نے آیات پڑھی ہیں، قرآن مجید کی عظمت کا وہ ادراک اور شعور جو ہمیں ہو سکتا ہے، ہم وہ کہ جو قرآن کو مانتے ہیں اللہ کا کلام، ہم اس بنیاد پر سمجھے کہ اللہ نے اپنے کلام کی کیا مدح کی ہے. اور نمبر دو، یہ فارسی کا ایک مصرع ہے کہ قدر گوہر شاہ داند یا بداند گوہری، ہیرے جواہرات کی قدر و قیمت یا بادشاہوں کو معلوم ہوتی ہے جو ان میں کھیلتے ہیں، اور یا یہ کہ جوہری کو جو ان کا کاروبار کرتا ہے، جانتا ہے، پہچان ہے، پرکھتا ہے. عام آدمی کو کیا پتا، اس کے ہاتھ پہ اگر کوئی آپ ہیرا رکھ دیں وہ سمجھے شاید کوئی کانچ کا ٹکڑا ہے، اسے اس کے اندر کوئی فرق محسوس نہیں ہوگا. قدر گوہر شاہ داند یا بے داند گوہری، کہ ہیرے جواہرات جو ہیں ان کی قدر و قیمت کا اندازہ یا بادشاہوں کو ہوتا ہے یا جوہری کو ہوتا ہے. تو قرآن مجید کا عظمت کا صحیح ادراک یا اللہ کو ہے یا محمد الرسول اللہ کو ہے صلی اللہ علیہ وسلم. باقی جو کچھ دنیا دیکھتی ہے وہ تو وہ ظاہر کا ایک پہلو ہے، وہ تاریخی حقائق ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے. باقی قرآن مجید کی عظمت کا کوئی صحیح ادراک ہو سکتا ہے یا وہ اللہ تعالیٰ کی زبانی، اور یا ہوگا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روح سے. اسی لیے میں نے تین جگہ سے آیات پڑھی ہیں. ایک مقام سے سورہ رحمان کی ابتدائی چار آیات، سورہ یونس کی دو آیات،
سورہ حشر کی ایک آیت، اور تین احادیث نبویہ ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، اس لیے کہ تیسری جو ہے وہ بہت طویل حدیث ہے، وہ پوری میں اس وقت نہیں پڑھ سکتا تھا، اس کے صرف ابتدائی اور آخری کلمات میں نے اس وقت آپ کو سنائے. میں تھوڑی سی تشریح ان کی کروں گا تاکہ قرآن مجید کی عظمت کا جو نقش میرے اور آپ کے قلب پر ہونا چاہیے وہ صحیح صحیح در حقیقت ان آیات اور احادیث کی روشنی میں ہمارے دلوں پر قائم ہو جائے. دیکھیے، قرآن مجید کی عظمت یہ کلام ہے. اس کی کلام کی عظمت کا پہلا پہلو ہے متکلم کی عظمت کے اعتبار سے. عربی میں کہا جاتا ہے کہ کلام الملوک ملوک الکلام ہے، بادشاہوں کا کلام کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے. بادشاہ جب گفتگو کرے گا معلوم ہوگا شاہانہ انداز ہے. ایک کوئی بھکاری گفتگو کرے گا یا کوئی کنجرا گفتگو کرے گا، سبزی فروش کرے گا، کوئی مچھلی فروش کرے گا، ہر ایک کا پتہ چل جائے گا کہ کون بولا. وہ جس کو کہتے ہیں کہ تانت باجی راگ پایا، دو جملے کوئی شخص بولے گا پتہ چل جائے گا کتنے پانی میں ہے، اس کے علم کا، فضل کا، تہذیب کا، تمدن کا کیا معیار ہے. اس لیے کہ کلام جو ہے در حقیقت متکلم کی پوری شخصیت کی عکاسی کرتا ہے. اس کا مقام کیا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے، اس کے ذہن کی بلندی کیا ہے، اس کے فکر کی گہرائی کیا ہے، اس کے افق ذہنی کی وسعت کیا ہے، اس سب کا اندازہ ہوگا کلام سے. تو اب یہ کلام ہے اللہ کا. معلوم ہوا کہ اللہ کی صفات کا ایک کامل عکس قرآن مجید میں موجود ہے. یہ بات سمجھیے، اس کو قرآن نے کس طرح بیان کیا، یہ وہ لطیف حقائق ہیں جن کے لیے قرآن مجید تمثیل کا پیرایہ اختیار کرتا ہے. اب سورہ حشر کی تمثیل کیا ہے؟ لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اگر ہم نے اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتار دیا ہوتا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، تم دیکھتے اس پہاڑ کو کہ اللہ کی خشیت سے دب جاتا اور پھٹ جاتا. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ تفکر سے کام لیں، غور و فکر کریں. اگر میں اور آپ قرآن کی عظمت سے واقف نہیں ہوں گے، اس بات کو نوٹ کر لیجئے، تو میں اور آپ اپنا وقت کیسے صرف کریں گے اس کے لیے؟ انسان کا ایٹیٹیوڈ بڑا یوٹیلیٹیرین ہے، آج کے انسان کا خاص طور پر، وہ کسی ایسے ہی کام کے لیے وقت لگائے گا جس میں اس کے لیے فائدہ ہو، اور اس فائدے کی چیز اگر نہیں ہے تو اس کی طرف متوجہ نہیں ہوگا. اگر قرآن مجید کی عظمت کا ہمیں ادراک ہو جائے تو ہم اپنا پورا وقت اس کے لیے وقف کر دیں گے، اس کو سمجھیں گے، اس کی گہرائیوں میں غوطہ زنی کریں گے. جیسے اقبال نے کہا کہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان. لیکن اگر یہ کہ اس کی عظمت کا ادراک نہ ہوا تو بس یہ کہ کبھی اتفاق ہو گیا کہ کھول لیا اور اس کو پڑھ لیا، پڑھ بھی لیا بغیر سمجھے، اور اس کا ثواب کسی اور کو پہنچا دیا. وہ آج حصول ثواب بھی نہیں رہا، ایصال ثواب ہی رہ گیا ہے. ورنہ یہ کہ بہرحال علامہ اقبال نے جو اس پر پھپتی چست کی ہے کہ بآیا تشترا کارے جزی نیست کے از یاسی نے وہ آسا بمیری، اس قرآن کی عظیم آیات سے اے مسلمان آج تیرا سروکار صرف اتنا رہ گیا ہے کہ کوئی شخص مر رہا ہو عالم نزا میں ہو تو اس کو یاسین سنا کر اس کی جان جلدی سے نکال دو، آسانی سے نکل جائے، بس یہ سروکار رہ گیا. میں یہ نہیں کہتا کہ نہ پڑھی جائے، حضور نے فرمایا ہے پڑھنی چاہیے، لیکن صرف یہ نہیں ہے اس کا مصرف، یہ تو انسانی زندگی کی رہنما کتاب بن کر نازل ہوئی ہے. اس کے اوپر اس اعتبار سے توجہ تم نہیں کر رہے ہو بلکہ تمہاری اس کے ساتھ جو ہے دلچسپی صرف اتنی رہ گئی ہے. تو پہلی بات یہ کہ یہ سمجھیے کہ قرآن نے یہ تمثیل اختیار کی اپنے عظمت کے بیان کے لیے. اگر ہم نے اس قرآن کو پہاڑ پر اتار دیا ہوتا تو تم دیکھتے کہ وہ پھٹ جاتا اور دب جاتا. اب اس کو سمجھیے، القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے. سورہ اعراف میں واقع آیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپ کو معلوم ہے کہ کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف حاصل کرتے تھے، گفتگو ہو رہی ہے لیکن اللہ نظر نہیں آ رہا. اب اس کو اپنے اوپر طاری کیجئے کہ صاف سامنے آتے بھی نہیں، صاف چھپتے بھی نہیں. یہ جو صورتحال تھی کہ اگر کسی کی آپ آواز سن رہے ہیں، کلام سن رہے ہیں، سامنے نہیں آ رہا، تو آپ کے دل میں خواہش پیدا ہوگی کہ ذرا سا یہ پردہ بھی اٹھا دیا جائے، مجھے دیدار بھی حاصل ہو جائے. لہذا سورہ اعراف میں ہے جب کئی بار یہ شرف ہم کلامی حاصل ہوا اللہ سے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑی ہمت سے کام لیا، بڑی جرت کی، درخواست کر دی، رب ارینی انظر الیک، یہ جو پردہ بیچ میں حائل کیا ہوا ہے پروردگار، تو میرا شوق دیکھ، میرا اشتیاق دیکھ، تو مجھے ذرا دیدار بھی عطا ہو جائے.
उस पर क्या बात कही गई, लन तरानी, मूसा तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकते, तुम इस जसद जाहिरी के साथ, इस जसद मादी के साथ, इन उनसरी आंखों से मेरा दीदार नहीं कर सकते। वलाकिन انظر الى الجبل, देखो हम तुम्हें एक मिसाल दिए देते हैं, जरा उस पहाड़ की तरफ देखो, हम अपनी एक तजल्ली उस पर डालेंगे। فإن استقر مكانه فسوف تراني, अगर वो पहाड़ हमारी तजल्ली को झेल जाए, तहमुल कर ले, तो तुम भी सोचना कि शायद हमें देख सको। उसके बाद हुआ क्या, फलम्मा तजल्ला रब्बहु للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا, जब अल्लाह ताला ने पहाड़ पर अपनी एक तजल्ली डाली तो वो पहाड़ जो है फट गया और मूसा, अब देखिए बराह रास्त तजल्ली मूसा पर नहीं है, ये इनडायरेक्ट मुशाहदा है तजल्ली ये रब्बानी का, कि जो पहाड़ पर हुई है और पहाड़ की जो कैफियत हुई है उसके मुशाहदे से हजरत मूसा बेहोश होकर गिर गए। वसायका मूसा खर्रा मूसा सायका, ये है वो मिसाल जो यहां दी है कुरान के लिए। लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, नतीजा क्या निकला, इन्फर कीजिए, इस्तिदलाल इस्तिंताज, नतीजा ये निकला कि जो तासीर तजल्ली ज़ाते रब्बानी की है वही तासीर कलाम रब्बानी की है, सिर्फ यह है कि हमें उसका शऊर नहीं, हमें उसे उसका इदराक नहीं। ये बिल्कुल ज़ात की तजल्ली की जो तासीर थी वही कुरान खुद बयान कर रहा है कि इस कलाम रब्बानी की भी। इसको भी अल्लामा इकबाल ने खूब कहा है, फाश गोयम आंचे दर दिल मुजमरस्त, साफ कह देता हूं जो कुछ मेरे दिल में है, ई किताबें नीस चीजें दीगरस्त, इसे किताब ना समझ बैठना कुरान को, ये किताब नहीं है कुछ और है, कुछ और क्या है, मिसले हक पिन्हाओ हम पैदास्तू जिंदो पाइंदो गोयास्तू, ये तो जैसे अल्लाह ताला की जात है, मिसले हक ज़ाते हक सुभाने हुआ ताला की तरह ये जिंदा है पाइंदा है, मिसले हक पाइंदा होगो यास्तू, ये जो है जिंदा है, ये मुतकल्लिम है कलाम नहीं है। कुल सिफात रब्बानिया जो है जाहिर और बातिन, मिसले हक पिन्हा जाहिर और पिन्हा और हय्यु कय्यूम, जैसे अल्लाह की जात है वही सिफात इस कलाम की है। और उसके बाद वो शेर आया था जो मैं पहले सुना चुका हूं, चूं बजां दर्रफ्त जां दीगर शब्द, जब ये कुरान किसी इंसान के अंदर सरायत कर जाता है, उसके दिल पर नाजिल होता है। देखिए ये अल्फाज आपको कहीं और नहीं मिलेंगे मेरे नज़दीक, जहां अल्लामा इकबाल इस दौर में कुरान की अजमत का सबसे बड़ा सबूत है, वहां अजमत कुरानी के सबसे ज्यादा वाकिफ और उसका सबसे ज्यादा शऊर रखने वाले भी अल्लामा इकबाल है। ये अल्फाज आपको कहीं नहीं मिल सकेंगे कि मिसले हक पिन्हाओ हम पैदास्तू जिंदाओ पाइंदाओ गोयास्तू चू बजा दर्रफ्त जहां दीगर शवद जहां चू दीगर शुद जहां दीगर शवद, जब ये इंसानों के अंदर सरायत कर जाता है उनके अंदर एक इनकलाब आ जाता है, और ये अंदर का इनकलाब है जो एक आलमी इनकलाब का पेश खैमा बनता है। आप ऑर्डिनेंस के जरिए से नमाजें पढ़वाएंगे तो फिर नमाज वही पढ़ी जाएगी जो ऑफिस टाइम में आएगी, बाकी और क्यों पढ़ेंगे, वो तो ऑर्डिनेंस के जरिए से पढ़ाई जा रही है ना, उसका हशर तो वो होगा जो हमारे यहां देखा जा चुका है। और उस वक्त भी उस जमाने में मैंने ये सुना एक जगह कि क्लास फोर एम्प्लाइज जो हैं, वो शुरू शुरू में जब ऑर्डिनेंस नाफिज हुआ था हमारे यहां तो दफ्तरों में बड़ा एहतमाम हुआ, ऑफिसर्स ने खास तौर पर बड़े एहतमाम से जोहर की नमाज पढ़नी शुरू की, लेकिन मुझे बताया गया कि क्लास फोर एम्प्लाइज जो हैं हमारे, ये ड्राइवर्स हैं पियंस हैं, ये खड़े हंसते रहते हैं, शरीक नहीं होते। मैंने उनसे कहा वो इसलिए कि इन्हें मालूम है कि आप भी तो यही पढ़ रहे हैं सिर्फ नमाज, बाकी आपके ड्राइवर से और आपके खानसामा से ये बात छुपी हुई नहीं है कि असर आपने भी नहीं पढ़नी, ये सिर्फ जोर है जो आप पढ़ रहे हैं। तो ये असल में अंदर का इनकलाब जब तक ना आए, बाहर का ठूसा हुआ इनकलाब वो तो जब प्रेशर हट जाएगा तब्दीली खत्म हो जाएगी। चूं बजा दर्रफ्त जा दीगर शब्द, अंदर इनकलाब आए, जब अंदर तब्दीली हो जाएगी अब इंसान का पूरा वजूद बदलेगा, फिर उसके अंदर से तब्दीली जो है वो उभरेगी, उसे किसी खारजी दबाव की जरूरत नहीं होगी। जहां चु दीगर शुद्ध जहां दीगर शवद, और जब इंसानी शख्सियतों के अंदर ये इनकलाब अंदर से आता है तो फिर वो आलमी इनकलाब बनता है, जैसे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकलाब। वाकया ये है कि अगर ज्यूइश कॉन्स्पिरेसी अब्दुल्ला इब्ने सबा की साजिश अगर कामयाब ना हो गई हो और मुसलमानों के अंदर
आपस का इख्तलाफ और सरफटवल ना हो जाता, जो हजरत उस्मान की शहादत, फिर हजरत अली की शहादत रजी अल्लाह ताला अन्हुमा और हजरत अली की दौरान खिलाफत या आपस के जो जंगे हुई, जंगे जमल, जंगे सिफीन, जंगे नहरवान, अगर ये ना हुई होती तो जिस स्पीड के साथ और रफ्तार के साथ इनकलाब मोहम्मदी की तौसी हो रही थी अला साहिब सलातु वस्सलाम, कोई ताकत दुनिया में नहीं थी। इकबाल ने इसका भी नक्शा खींचा है कि थमता न था किसी से सैले रवा हमारा, वो सैले रवा था, कोई रोकने वाला नहीं था। इंटरनल सैबोटाज वो है कि जिसने इस इनकलाब का रास्ता रोका है। तो वाकया ये है कि वो अंदरूनी इनकलाब हुजूर ने बर्पा किया कुरान के जरिए सहाबा में, अंदर से जो इनकलाब था उसने अरब में एक इनकलाब की शक्ल इख्तियार की, और यह इनकलाब जो है इतनी अपने अंदर कुव्वत रखता था, इतनी पोटेंशियलिटी थी उसकी कि वो 20 बरस के अंदर अंदर कहां ऑक्सस दरियाए जीहू, कहां अटलांटिक, तसव्वुर तो कीजिए, तारीख में उससे पहले इतनी बड़ी कोई ममलकत कायम हुई नहीं, कहां यमन और कहां एशियाए कोचक, एशिया माइनर टर्की, यहां से वहां और वहां से यहां, इतनी अजीम ममलकत हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफत में हो चुकी थी। ये बात अगर ये चलता मामला आगे तो कोई कुव्वत अब नहीं रही थी, सल्तनत रोमा खत्म हो चुकी थी, सल्तनत किसरा खत्म हो चुकी थी, पर्ख से उड़ गए थे, अब कौन सी ताकत रह गई थी जो सैलाब का रास्ता रोकती। ये वो यहूदी साजिश है जिसने अंदर से सैबोटाज किया। बहरहाल ये है इनकलाब मोहम्मदी का तरीका, अंदर से तब्दीली। इसी को अल्लामा इकबाल ने कहा है, तेरे जमीर पे जब तक न हो नुजूल किताब, गिरह कुशा है न राजी न साहिब कशाफ। ये कुरान अब भी तुम ऐसे महसूस करो कि जैसे तुम्हारे दिल पर नाजिल हो रहा है। और मुझे याद आया इमाम इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक बड़ा प्यारा जुमला है, वो कहते हैं कुरान के बाज पढ़ने वाले ऐसे हैं कि जब वो कुरान को पढ़ते हैं तो यूं महसूस करते हैं कि कुरान मुसहफ में लिखा हुआ नहीं है, उनके अपने दिल के ऊपर कंधा है, दिल के ऊपर से पढ़ रहे हैं, यानी इतनी कामिल मुताबिकत वो महसूस करते हैं अपनी फितरत ह्यूमन नेचर और कुरान के अंदर, इतनी मुताबिकत है, इस तरह वो टैली करते हैं एक दूसरे के साथ कि महसूस होता है कि वो किताब इन सफहात में लिखी हुई नहीं है बल्कि लौहे कल्ब पर लिखी हुई है कि जहां से वो इंसान उसे पढ़ रहा है। तो पहली बात तो कुरान मजीद की आयत के हवाले से इस पहलू से हमारे सामने आई कि जो तासीर है ज़ात रब्बानी की तजल्ली की, वही तासीर है इस कुरान मजीद की, बशर्ते के हमारे दिल जो हैं वो कुछ अपने अंदर उस इस्तेदाद और सलाहियत को पैदा कर लें। दूसरा मकाम है सूरह यूनुस का। अब किसी कलाम की अजमत का दूसरा पहलू हो सकता है उसकी इफादियत के एतबार से, उससे फ़ायदा क्या होगा नौ इंसानी के लिए। देखिए दो आयात, ये अजीम खजाने हैं अजमत कुरान के। सूरह यूनुस में, या यूहन्नास ए लोगो, قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين। चार अल्फाज नोट कर लीजिए। ऐ लोगो, आ गई है तुम्हारे पास वो चीज तुम्हारे रब की तरफ से जो मौइज़ा है। मौइज़ा किसे कहते हैं? नसीहत। इस बात को जरा समझ लीजिए, तरतीब क्या है। नसीहत उसे कहते हैं, जी रहा नहीं जा रहा, मैंने उसकी तरतीब बदली हुई है। मुझे याद दिलाया एक साहब ने कि सूरह रहमान की इब्तदाई आयात का बयान तो रह गया, वो रहा नहीं, मैंने पढ़ा किसी और तरतीब से था, बयान किसी और तरतीब से कर रहा हूँ। पढ़ने में चार, दो और एक, और अब जो मैं बयान कर रहा हूँ, पहले एक आयत सूरह हश्र की जो बयान की, अब दो आयात है सूरह यूनुस की। लोगों, तुम्हारे पास आ गई है तुम्हारे रब की तरफ से मौइज़त, और तुम्हारे सीनों के अंदर जो रोग हैं उनके लिए इलाज। तवज्जो कीजिएगा, हमने कुरान को क्या समझा है? सिर्फ एक मुकद्दस किताब, एक हुसूल सवाब या इसाले सवाब का आला। कुरान है क्या? नंबर एक मौइज़ा। मौइज़ा किसे कहते हैं? वाज उसे कहते हैं, वो बात जिससे दिल नरम हो जाए, दिल के अंदर गुदास पैदा करने वाली शय। वजह क्या है? आला से आला हकीमाना बात किसी से कही जाए, दिल सख्त है असर नहीं होगा, एक क्रस्ट आ जाता है इंसान के दिल के ऊपर। जैसे कि यहूद के उलमा के बारे में फरमाया गया, सुम्म कसत कुलूबकुम फहिया कल हिजारत या वशद कस्वा वइन्न मिन अल हिजारत लमा यतफज्जर मिन अल अनहार वइन्न मिनहा लमा यहबत मिन खशियत अल्लाह वइन्न मिनहा लमा यशक्कु फयखरुज मिनहु अल मा। ए लोगो, फिर तुम्हारे दिल सख्त होते चले गए, फिर वो पत्थरों के मानन सख्त हो गए, बल्कि उनसे भी ज्यादा सख्त, इसलिए कि पत्थरों में तो वो भी होते हैं कि जो अल्लाह के खौफ से गिर जाते हैं।
پتھروں میں وہ بھی ہوتے ہیں کہ جو اللہ کی خشیت سے پھٹ جاتے ہیں، ان میں سے پانی بہ نکلتا ہے۔ پتھر تو اس طرح کے ہیں، لیکن انسان کا دل جب سخت ہو جائے، جب پتھر بن جائے، تو کوئی شے دنیا کی اس کی سختی کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ پہلے اس سختی کو نرم کریں گے، جیسے زمین ہے چٹیل زمین، اس زمین کے اندر ہل چلے گا تو بارش جو ہے فائدہ دے گی۔ اس کو آپ زمین کو نرم کرتے ہیں تاکہ وہ بارش کو جذب کرے، ورنہ چٹیل زمین ہے سخت، وہ پانی بہ جائے گا اور وہ زمین کے اندر جذب نہیں ہوگا۔ تو پہلا لفظ استعمال کیا موعظہ، یہ قرآن واعظ ہے، نصیحت ہے، دلوں کو نرم کرتا ہے، دلوں پر جو کرسٹ آ گیا ہے سخت اسے توڑتا ہے، اس میں حل چلاتا ہے۔ پھر کیا کرتا ہے؟ پھر جب یہ جذب ہوتا ہے، شفاء لما فی الصدور، جو سینے کے روگ ہیں ان کے لیے شفا ہے۔ اب آپ غور کیجئے گا، علامہ اقبال نے انہی دو اعتبارات سے مسلمانوں کا مرثیہ کہا ہے کہ مسلمانوں نے اس قرآن کو نہ موعظہ کے لیے استعمال کیا اور نہ تزکیہ نفس کے لیے استعمال کیا، بلکہ اس کو تو صرف بنا لیا ہے وہ جان آسانی سے نکالنے کا نسخہ یا ایصال ثواب کا آلہ۔ چنانچہ کہتے ہیں واعظ کے لیے، واعظ دستاں زنو افسانہ بند، واعظ جو ہیں ہمارے داستانیں کہتے ہیں، افسانے کہتے ہیں، قصے کہتے ہیں، لطیفے کہتے ہیں، مانیے او پس تو حرف او بلند، اس کے بیان میں معنی تو ہوتے ہیں بہت ہی گھٹیا، نیچے کے پست، الفاظ کا شکو ہوتا ہے، الفاظ بہت اونچے ہوتے ہیں۔ از خطیب و دیلمی گفتارے او، با ضعیف و شاذ و مرسل کارے او، سارا واعظ و نصیحت جو ہو رہا ہے وہ ضعیف حدیثوں کے ذریعے سے، ضعیف روایات، روایات بخاری کی ہو، مسلم کی ہو، ترمذی کی ہو، ابن ماجہ کی ہو۔ کہا خطیب بغدادی اور دیلمی، وہ کتابیں کہ جن کی کوئی سند نہیں ہے، وہاں کی روایات کے ذریعے سے لوگوں کو تذکیر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ با ضعیف و شاذ و مرسل کارہو، ضعیف روایات، شاذ روایات، مرسل روایات، جن کا سلسلہ روایت محمد الرسول اللہ تک متصل نہیں ہے، اس کے ذریعے سے کر رہے ہیں۔ حالانکہ موعظہ، سب سے بڑا موعظہ یہ قرآن تھا۔ قرآن کہتا ہے خود فذکر بالقرآن من یخاف وعید، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قرآن کے ذریعے نصیحت کیجئے، یہ قرآن ہے جو دلوں کی سختی کو ختم کرے گا، گداز پیدا کرے گا۔ دوسری طرف علامہ اقبال کیا کہتے ہیں کہ جہاں تک ہمارے ہاں جو بھی تصوف کے معروف حلقے ہیں، صوفیاء حق کی بات نہیں کہہ رہا، وہاں قوالی ہو رہی ہوگی تو حال آ جائے گا، صوفی پشمینہ پوشے حال مست، از شراب نغمہ قوال مست، قوال سے جو کچھ مل رہا ہے، حال آ رہا ہے، مستی آ رہی ہے، کیف اور سرور حاصل ہو گیا ہے، صوفی پشمینہ پوش حال مست، از شراب نغمہ قوال مست۔ لیکن یہ کہ اس کی محفل میں در نمی سازت بقرآن محفلش، اس کی محفل میں قرآن کا کہیں گزر نہیں ہے، جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ایک محفل ہوتی تھی، محفل سماع۔ وہ محفل سماع کیا تھی؟ حضور صحابہ سے فرمائش کر کر کے قرآن سنتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے کہ مجھے ایک مرتبہ حکم دیا حضور نے کہ قرآن سناؤ، میں نے عرض کیا حضور آپ کو سناؤں، آپ پر تو نازل ہوا ہے، تو حضور نے فرمایا نہیں، مجھے کسی اور سے سن کر کچھ اور لطف حاصل ہوتا ہے۔ اب امتثال امر میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ نساء پڑھنی شروع کی، 41ویں آیت پر پہنچے، چشم تصور سے دیکھیے کہ حضور بھی تشریف فرما ہے، صحابہ کرام کی محفل ہے، اور صحابہ کیسے بیٹھا کرتے تھے ادب کے ساتھ، ایک روایت میں الفاظ آئے ایسے بیٹھتے تھے ساکت و سامت ہو کر، بالکل خاموش، سکون، ساکن اور ساکت اور سامت، کہ جیسے ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں کہ ذرا جنبش کریں گے تو پرندہ اڑ جائے گا، اس ادب کے ساتھ۔ تو وہ محفل جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود گردن نیچی کیے ہوئے ہیں اور قرآن پڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ جب اس آیت پر پہنچے، فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، کیا ہوگا اس دن جس دن کہ ہم ہر امت پر ایک گواہ کھڑا کریں گے، اور اے نبی آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے ان کے خلاف، آپ کو یہ ٹیسٹیفائی کرنا ہوگا کہ اللہ تیرا جو کلام میرے پاس آیا تھا میں نے پہنچا دیا تھا، اب ان کی ذمہ داری ہے، دے آر اکاؤنٹیبل، دے آر ریسپانسبل۔ اس پر حضور نے فوراً فرمایا حسبک حسبک، بس کرو بس کرو۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے کہ میں نے جب نگاہ اٹھا کر دیکھا حضور کے آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ یہ ہے سماع،
یہ محفل سماع ہے، کاش کہ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ہے مسنون محفل سماع، اس قرآن کے اندر وہ گداز ہے۔ آیا ہے کہ نہیں ساتویں پارے کے بالکل آغاز میں، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ۔ تو یہ ہے دوسری چیز کہ در حقیقت تزکیہ نفس کا ذریعہ یہ قرآن ہے۔ سینوں میں جو روگ ہیں، حب دنیا، حب مال، حب شہرت، حب اقتدار، جس کو کہ ایڈلر کہتا ہے دی ارج ٹو ڈومینیٹ، میں میرا غلبہ ہو، میرا تسلط ہو، میں نمایاں ہو جاؤں، میری حکومت بن جائے، اختیار میرے ہاتھ میں آ جائے، دی ارج ٹو ڈومینیٹ، یہ ساری ارجز ہیں ہماری در حقیقت جس سے فساد رونما ہے۔ یہ حب مال ہے جس کی وجہ سے ہمارے اندر تنافس ہے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہ کثرت اور بہتات کی طلب تمہیں غافل کیے رکھتی ہے یہاں تک کہ قبروں تک جا پہنچتے ہو، آنکھ انسان کی کھل نہیں پاتی، جس کے پاس دس دس نسلوں کے لیے کھانے کو موجود ہے اس کی بھی حرص جو ہے اور مزید کا لالچ جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا۔ یہ چیزیں ہیں اصل روگ، ان دلوں کے روگوں کا اور سینوں کے اندر کے ان امراض کا علاج قرآن ہے۔ یا ایھا الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور۔ اب جب یہ دو چیزیں ہو جائیں گی، اب تیسرا لفظ ہے ہدن۔ ہدایت بیکار ہے جب تک دل میں گداز نہ ہو، ہدایت بیکار ہے جب تک کہ نیت درست نہ ہو۔ کوئی شخص بڑا عالم ہے لیکن اپنے علم کو اس نے ذریعہ بنایا ہے دنیا کمانے کا، تو در حقیقت یہ قرآن اس کے حق میں ہدایت نہیں ہے، اس کے حق میں عذاب خدا بندی کا ذریعہ بن رہا ہے۔ حضور نے خود فرمایا القرآن حجت لک و علیک، یہ قرآن یا تمہارے حق میں حجت ہے یا تمہارے خلاف حجت بنے گا قرآن کے قیامت کے دن، اس لیے کہ ایک شخص اس کو دنیا کمانے کا ذریعہ بنا رہا ہے، ایک شخص اس کو شہرت کے حصول کا ذریعہ بنا رہا ہے، ایک شخص علم کو ذریعہ بنا رہا ہے دنیا میں نمایاں ہونے کا، اپنی تعریف کا۔ حضور نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے تین افراد کا معاملہ پیش ہوگا عدالت خداوندی میں، ایک وہ جو بڑا عالم سمجھا جاتا تھا اس سے بڑا علم پھیلا، دوسرا وہ جو بہت صاحب ثروت تھا اس نے بہت خیرات کے کاموں میں پیسہ لگایا، تیسرا وہ جو دنیا میں شہید سمجھا جاتا تھا کہ اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہوئے جان دے دی۔ اللہ ان تینوں سے جو اس کو نعمتیں دی تھیں ان کا ذکر کر کے پوچھے گا کہ میں نے تمہیں یہ دیا، تمہیں یہ دیا، تمہیں یہ دیا، تم کیا کر کے لائے؟ وہ شہید کہے گا کہ اللہ میں نے تیری راہ میں جنگ کی اور اپنی جان دے دی تاکہ تو راضی ہو جائے۔ اللہ فرمائے گا کذبتا، تو نے جھوٹ بولا، انک قد قاتلت لئن یقال جریء، تو نے تو یہ جنگ اس لیے کی تھی کہ کہا جائے کہ بڑا جری ہے، بڑا بہادر ہے، یہ لوگوں سے بہادری کے تمغے لینا تمہارا مقصود تھا۔ وقد قیلا، وہ کہا جا چکا ہے، اب یہاں تمہارے لیے کچھ نہیں، اور فرشتوں کو حکم ہوگا اور وہ اوندے منہ اس کو گھسیٹتے ہوئے جہنم میں جھونک دیں گے۔ دنیا میں شہید سمجھا جا رہا ہے، آخرت میں جہنمی ہے۔ یہی حال اس عالم کا ہوگا، یہی حال اس دولت مند کا ہوگا۔ تم نے یہ علم پھیلایا تھا کہ تمہارے علم کا چرچا ہو جائے، تمہاری شہرت ہو جائے، لوگ تمہاری دست بوسی کرنے لگیں، لوگ تم سے جھک کر ملیں، وہ دنیا میں ہو گیا، تمہارا مطلوب مل چکا، تمہارا مقصود حاصل ہو چکا، اب یہاں کچھ نہیں۔ تو جان لیجئے کہ جب تک دلوں کے روگ درست نہ ہوں، علم بیکار ہے، ہدایت قطعاً غیر مفید ہے، پہلے دلوں کا کرسٹ اترے، اس کی سختی دور ہو، یہ ہے موعظہ۔ دلوں کے اندر سے حب جا، حب دنیا، حب مال نکلے، یہ ہے تزکیہ، شفاء لما فی الصدور، اب ہدایت خداوندی، اب راستہ آپ دیکھیں گے اور اس راستے پر چلیں گے۔ یہ ہدایت جو ہے دنیا میں، یہی آخرت میں رحمت کی شکل میں ظاہر ہوگی۔ جنہوں نے اس قرآن کی ہدایت سے فائدہ اس دنیا میں اٹھایا، آخرت میں رحمت خداوندی کی بدلیاں ان پر سائے کریں گے۔ ایک حدیث میں تو باقاعدہ الفاظ آئے ہیں کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران، یہ دو بدلیوں کی صورت میں ظاہر ہوں گی میدان حشر میں، اور ان لوگوں پر سایہ کریں گی کہ جن کو ان سے بڑی محبت تھی۔ یہ چار الفاظ نوٹ کر لیجئے اسی ترتیب کے ساتھ، یا ایھا الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی و رحمت للمومنین، قل بفضل اللہ و برحمتہ، اے نبی کہہ دیجئے یہ اللہ کا بڑا فضل ہے، لوگوں سمجھو، اس کی بڑی رحمت کا ظہور ہوا ہے اس قرآن کی شکل میں، اس کی رحمت کا مظہر اتم قرآن ہے، اس کے فضل کا سب سے بڑا ثبوت قرآن ہے۔ فبذلک فلیفرحوا، اس پر انہیں خوشیاں منانی چاہیے، اترانا ہے تو اس پر اترائیں کہ اتنی بڑی دولت ہمارے پاس ہے،
اتنا بڑا احسان ہے جو اللہ نے ہم پر کیا ہے. فبذالک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون, جو چیزیں یہ جمع کرنے کی فکر کر رہے ہیں ان سے کہیں زیادہ قیمتی یہ قرآن ہے. کاش کہ یہ دو آیات ہی ہمارے قلب کے اوپر یہ کندہ ہو جائیں. پہلی بات میں نے عرض کی تھی, اس کا شعور ہر ایک کے لیے ممکن نہیں, اس کا باطن بیدار ہو چکا ہو. لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ, جن کی ارواح بیدار ہو چکی ہوں وہ قرآن کی اس تاثیر کو محسوس کریں گے. لیکن یہ دوسری چیز ہے کہ جو ہمارے لیے پریگمیٹک پہلو سے, عملی اعتبار سے, افادے کے اعتبار سے یہ چار الفاظ اور رحمت اور فضل خداوندی کا سب سے بڑا مظہر اور خوشیاں مناؤ کہ اللہ کی یہ نعمت تمہارے پاس موجود ہے. اب وہ تیسرا مقام ہے سورہ رحمان کا, بڑی چھوٹی چھوٹی آیات. آپ نے سنا ہوگا حضور نے سورہ رحمان کے بارے میں فرمایا ہے, سورۃ الرحمن عروس القرآن. یہ سورہ رحمان جو ہے یہ قرآن کی دلہن ہے. جیسے دلہن کو آپ خوشنما لباس پہناتے ہیں, آراستہ پیراستہ اس کو گہنے اور اس کو زیور پہناتے ہیں, تو جس طریقے سے سجاتے ہیں آپ دلہن کو, اللہ تعالیٰ نے ایک سورت قرآن مجید میں یہ ایسی رکھی ہے سورہ رحمان کہ اسے خوب سجایا ہے. اس میں الفاظ کا در و بست, اس کا اپنا ایک ڈیوائن میوزک ہے. وہ تو اللہ تعالیٰ قرا جو ہے خاص طور پر مصر کے قرا, اللہ تعالیٰ ان پر رحمت نازل فرمائے, ان کی خطاؤں سے درگزر کرے. جس طرح قرآن کے انٹرنسک میوزک کو انہوں نے واضح کیا ہے, واقعہ یہ ہے کہ اگر یہ لوگ نہ ہوتے, شیخ عبد الباسط محمد عبد الصمد, شیخ محمود خلیل الحصری, یہ لوگ کہ جنہوں نے قرآن کے اس غنا میوزک, یہ لفظ جو ہے آپ حیران نہ ہو کہ میں یہ کوئی شاید توہین کر رہا ہوں قرآن کی, حضور نے یہ لفظ استعمال کیا ہے, تغنو, اس قرآن کو اچھی سے اچھی خوش الحانی کے ساتھ پڑھو. من لم یتغن بالقرآن فلیس منا, جو قرآن کو بہتر سے بہتر انداز میں, اچھی سے اچھی آواز میں, خوش الحانی کے ساتھ پڑھنے کی کوشش نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. بلکہ ایک مرتبہ حضور رات کے وقت آپ گشت پر تھے اپنے ساتھیوں کے حالات معلوم کرنے کے لیے, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں, ان کے گھر کے پاس سے گزر ہوا, وہ رات کو تہجد پڑھ رہے تھے, کھڑے ہوئے کیف کے عالم میں قرآن تلاوت کر رہے ہیں. حضور کو بہت پسند آئی ان کی قرآت, کافی دیر تک وہاں کھڑے سنتے رہے. اب انہیں کیا پتا کون سن رہا ہے, بالکل اسی طرح سمجھ لیجئے, ایک بات یاد آئی ہے, حضور فرماتے ہیں کہ جس طرح کان لگا کر اللہ قرآن کو سنتا ہے کسی چیز کو نہیں سنتا. ہمیں نظر نہیں آتا نا, ہمیں معلوم نہیں ہے, ہم قرآن پڑھ رہے ہیں تو سننے والا کون ہے سب سے زیادہ کان لگا کر, خود اللہ. یہاں اس لیے مجھے یاد آیا کہ ابو موسیٰ اشعری کو کیا پتا تھا کہ کون سن رہا ہے, وہ اپنی کیفیت میں نماز میں تہجد میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے. اور ظاہر بات ہے ان کے گھر ایکڑوں میں بنے ہوئے نہیں تھے, ایک ایک کمرہ, ایک ایک کوئی حجرہ, ایسے ہی تو گھر گھر تھے نا صحابہ کے. لہذا حضور پاس سے گزرے, آواز آئی, کافی دیر سنتے رہے, اس کے بعد آپ تشریف لے گئے, صبح فجر میں ملاقات ہوئی, تو حضور نے تحسین کے انداز میں فرمایا, یا ابا موسیٰ انک قد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤد, اے ابو موسیٰ تمہیں تو آل داؤد کے سازوں میں سے ایک ساز اللہ نے عطا فرما دیا ہے. جس طرح حضرت داؤد لہن داؤدی مشہور ہے کہ جب وہ پچھلے پہر رات کو حمد کے ترانے الاپتے تھے, قرآن میں ہے کہ پرندے شامل ہو جاتے تھے ساتھ اور پہاڑ وجد میں آتے تھے, پہاڑ بھی ان کے ساتھ شریک ہوتے تھے, تو جس طرح کا اللہ نے ان کو لہن عطا فرمایا تھا, حضور نے تحسین کے انداز میں فرمایا, اے ابو موسیٰ اشعری اللہ نے تمہیں بھی آل داؤد کے سازوں میں سے ایک ساز عطا فرمایا. بہرحال قرآن مجید کا جو یہ میوزک ہے, قرآن کے الفاظ کا جو حسن ہے, جہاں تک حسن معنوی ہے وہ تو ہر ہر لفظ میں ہے, لیکن یہ حسن ظاہری, حسن صوتی, حسن لفظی, یہ اپنے کلائمیکس پر آپ کو نظر آئے گا سورہ رحمان میں. لیکن قرآن میں یہ سورت اس اعتبار سے بھی ممتاز ہے, اس کی چار آیات پر ذرا توجہ کریں گے, عجیب حقائق سامنے آئیں گے. جہاں یہ قرآن مجید کے حسن صوت اور حسن لفظی کا کی معراج ہے, وہیں اس کی پہلی چار آیات میں چار چوٹی کی چیزوں کا ذکر ہے, سب سے اونچی چیزیں. پہلی آیت کیا ہے؟ الرحمن. ایک آیت ہو گئی, رحمان کیا ہے؟ اللہ کا نام ہے. کبھی آپ نے غور کیا اللہ کے ناموں میں سب سے پیارا نام کون سا ہوگا؟ رحمان. کیوں؟ اس کا مادہ کیا ہے؟ رحمت. ہمیں سب سے بڑھ کر جس چیز کی ضرورت ہے وہ کیا ہے؟ رحمت خداوندی.
نام اچھی طرح سن لیجئے اس حضور کے قول کو. حضور فرماتے ہیں کوئی شخص جنت میں مجرد اپنے عمل کی بنیاد پر داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. کسی صحابی نے بڑی ہمت اور جرات کا ثبوت دیا کہ پوچھ لیا کیا حضور آپ بھی؟ جب آپ نے فرمایا کوئی شخص داخل نہیں ہو سکتا جنت میں محض اپنے عمل کی بنیاد پر جب تک کہ رحمت خداوندی جو ہے وہ دستگیری نہ فرمائے. پوچھا گیا کیا آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی. آپ انداز کیجئے کہ اگر محمد الرسول اللہ بھی رحمت خداوندی کے ضرورت مند ہوں تو تابع دیگر چے رسد ہماری تو سب سے بڑی ضرورت رحمت خداوندی ہے. اب یہ رحمت جو ہے قرآن مجید میں اللہ تعالی کی یہ شان دو الفاظ کے ذریعے سے آتی ہے, رحیم اور رحمان. اور کوئی مادہ نہیں ہے جس سے دو نام بنتے ہوں اللہ کے, لیکن یہ مادہ ہے واحد رحمت کا کہ جس سے رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے. رحیم صفت مشبہ ہے, رحمت دائم ہو جائے گی مستقل ہوگی تو رحیم کہیں گے. اور رحمان اس میں رحمت کی ہے وہ شان ہے کہ جیسے ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہو, ہیجان کی کیفیت, طوفانی کیفیت, رحمت خداوندی کا طوفانی جوش, وہ ہے رحمان. آپ تو رہتے اس علاقے میں ہیں, آپ کو معلوم ہے عرب اگر بھوکا مرا جا رہا ہو تو کیا کہے گا؟ انا جوعان. پیاسا مرا جا رہا ہو انا عطشان. بہت غضبناک ہوگا غضبان, غضبان عاصفہ قرآن میں آیا ہے بہت غضبناک. رحمان جس کی رحمت جو ہے جوش میں ہے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے مانند. تو یہ اللہ تعالی کے ناموں میں سب سے پیارا نام. اب آگے چلیے, الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن سکھایا. رحمت خداوندی کا سب سے بڑا مظہر, رحمان کی رحمانیت کا سب سے بڑا مظہر قرآن ہے. ان میں جو منطقی ربط ہے اس کو سمجھتے جائیے. اچھا آپ یہ سوچئے جو علم بھی انسان کو حاصل ہوا وہ کس نے دیا؟ اللہ نے. سائنس کا علم کس نے دیا؟ اللہ نے. علم آدم الاسماء کلہا, وہ علم الاسماء جو حضرت آدم کو دے دیا گیا تھا ازل میں, یہ اسی کا ظہور ہے, یہ اسی کی ایکسفولیشن ہے جو ہو رہی ہے اور ہوتی رہے گی ابھی. اور دو اور دوسرے علم ہیں وہ کس نے دیے؟ اللہ نے دیے. لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, مخلوق میں سے کوئی اللہ کے علم میں سے کسی شے کا احاطہ نہیں کر سکتا مگر وہ جتنا اللہ دینا چاہے. لیکن یہ کہ تمام علوم میں چوٹی کا علم قرآن. نوٹ کرتے جائیے, اب چوٹی کی چیزیں جمع کیجئے. اللہ کے ناموں میں چوٹی کا نام رحمان, اللہ نے جو کچھ انسان کو سکھایا اس میں چوٹی کا علم قرآن. خلق الانسان, انسان کو پیدا فرمایا. سوال یہ کہ حیوانات کو کس نے پیدا فرمایا؟ آسمان کس نے پیدا کیے؟ زمین کس نے پیدا کی؟ فرشتے کس نے پیدا کیے؟ کیا مطلب خلق الانسان؟ اس کی تمام مخلوقات میں اس کا کلائمیکس, اس کی تخلیق کی معراج, اس کے تخلیق کا نقطہ عروج انسان ہے. یہ ہے کہ جو مسجود ملائک بنا ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. تو تخلیق میں سب سے اونچی تخلیق انسان کی, علموں میں سب سے اونچا علم قرآن کا, اللہ کے ناموں میں سب سے اونچا نام رحمان. اب آئیے چوتھی چیز, علمہ البیان, انسان کو بیان کی صلاحیت عطا فرمائی. کیا اور کوئی صلاحیت عطا نہیں کی؟ بینائی کس نے دی؟ اللہ نے. اسی طریقے سے سماعت کس نے عطا فرمائی؟ اللہ نے. کتنی فیکلٹیز ہیں, کتنے ایکسٹرنل آرگنز ہیں سینس کے, کتنے انٹرنل سینسز ہیں جو اللہ نے دیے ہیں. لیکن یہاں بھی سمجھ لیجئے جتنی فیکلٹیز ہیں ہیومن فیکلٹیز, ان میں ٹاپ کی فیکلٹی جو ہے وہ اسپیچ ہے, کلام ہے, بیان ہے. جن لوگوں نے میڈیکل سائنس کا مطالعہ کیا ہے وہ جانتے ہیں کہ یہ جو برین ہے ہیومن برین, اس برین میں جو وہ اوپر ایک زرد سا مادہ ہوتا ہے گرے میٹر, اس کی ایک کوٹنگ ہوتی ہے, یہ ہائیسٹ ایوالوڈ فارم ہے. اور اس میں سب سے بڑا رقبہ جو ہے وہ اسپیچ سینٹر کہلاتا ہے. اسی لیے انسان کو حیوان ناطق کہتے ہیں. حیوان کے اور انسان کے مابین امتیاز قائم کیا گیا نطق, گویائی, بولنا. اب یہ کیا چیز ہوئی؟ انسان کی صلاحیتوں میں سے سب سے اونچی صلاحیت. چار آیتیں ہو گئی نا, اللہ کے ناموں میں سب سے چوٹی کا نام رحمان, اس نے جو علوم پیدا کیے ان میں چوٹی کا علم قرآن,
اس نے جو مخلوقات پیدا فرمائی ان میں چوٹی کی مخلوق انسان، انسان کو جو صلاحیتیں اور استعدادات عطا فرمائی ان میں چوٹی کی استعداد بیان، جمع کیجئے نتیجہ کیا نکلے گا، وہ نتیجہ ایک حدیث نبوی کی شکل میں سامنے آتا ہے۔ پہلی حدیث میں نے یہی پڑھی تھی، اس کے راوی کون ہے؟ عثمان ابن عفان۔ میں حیران ہوتا ہوں وہ قافیہ یہاں بھی موجود ہے، رحمان، قرآن، بیان، انسان، عثمان، عفان، باپ کا نام بھی اسی وزن پر ہے، عثمان ابن عفان۔ عن عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عثمان شہید مظلوم ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں۔ قوت بیان جو تمہاری ٹاپ فیکلٹی ہے، اس کا استعمال کسی گھٹیا کام کے لیے نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیے اردو میں محاورہ ہے کہ توپ سے مکھی نہیں ماری جاتی، توپ بنائی گئی ہے کسی بڑی شے کے لیے، مکھی مارنے کے لیے توپ استعمال نہیں ہوتی۔ یہ قوت بیان جو ہے، جو ٹاپ موسٹ فیکلٹی ہے ہیومن، جو فیکلٹیز ہیں ان میں سے، اس کا استعمال بھی ٹاپ موسٹ ہونا چاہیے۔ قرآن کو بیان کرو، وہ جیسے کہ علامہ اقبال نے کہا ہے، بلکہ غالباً ان کے قبر پر آس پاس جو اشعار لکھے ہوئے ان میں سے ایک یہ بھی ہے، اگر یک قطرہ خون داری، اگر مشتے پرے داری، بے آبامن تو آموزم طریق شاہ بازی را۔ اگر تمہارے اندر ایک قطرہ بھی خون کا ہے اور مٹھی بھر بھی پر اگر اللہ نے دیے ہیں تو اے میرے پاس آؤ کہ میں تمہیں شاہ بازی کے طریقے سکھاؤں۔ اسی طرح جان لیجئے، اگر اللہ نے قوت گویائی عطا فرمائی، اگر اللہ نے تمہیں حیوان ناطق بنایا، اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ صلاحیت عطا فرمائی، اس صلاحیت کا مصرف دنیا کو نہ بناؤ، اس صلاحیت کا مصرف اللہ کے کلام کو پھیلانے پر اس کو صرف کرو۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، خیر جب لفظ آتا ہے بغیر من کے، ورنہ تو آتا خیر من ہو تو یہ ہوگی کمپیریٹیو، جو ایک ایڈجیکٹیو جو ہوتی ہے، لیکن یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے جب بغیر من کے ہوگا۔ خیرکم، دی بیسٹ امنگسٹ یو، جو تم میں بہترین لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ من تعلم القرآن وعلمہ، جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، قرآن پڑھیں اور اسے بیان کریں۔ آج جان لیجئے سب سے بڑی ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کا قرآن پڑھیں۔ آپ حیران ہوں گے کہ یہ کیا کہا اس میں، دیکھیے قرآن اترا ہے 1400 برس پہلے، لیکن تا قیام قیامت نوع انسانی کو جتنے مسائل درپیش ہوں گے ان سب کا حل اس میں ہے۔ البتہ کھودنا پڑے گا، گہرائی میں اترنا ہوگا۔ ایک قرآن کی سطح ہے، اس سطح نہیں، اس کی گہرائیوں کے اندر غوطہ زنی کرو، قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان۔ اور آج کا قرآن یعنی آج کی ہدایت جو اللہ نے اس میں رکھی ہوئی ہے، ڈگ اٹ آؤٹ، اس کو نکالو اس کے اندر سے۔ ابھی میں حدیث تو آپ کو سناؤں گا، اس میں یہ تصور آئے گا سامنے اور واضح ہو کر۔ آج کے انسان کی رہنمائی اس قرآن سے اخذ کر کے انسان تک پہنچاؤ، یہ ہے فریضہ محمد الرسول اللہ کی امت کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے وہ حدیث سنی تھی کہ بلغوا عنی ولو آیۃ، حضور نے خطبہ حجۃ الوداع میں پہلے تو گواہی لی مسلمانوں سے، 125,000 کا مجمع جمع تھا، حجۃ الوداع آخری حج، آپ نے اپنے خطبے میں جس کے چند جملے میں سنا چکا ہوں آپ کو ایچ جی ویلز کے حوالے سے، اپنی تعلیمات کے اہم نکات کو بار بار دہرا کر بیان کیا، ہیمر کیا، اچھی طرح ذہنوں میں اتارا۔ اس کے بعد ایک سوال کیا، الا هل بلغتو، لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ اور پورے مجمع نے کہا، انا نشہد انک قد بلغتا، بلکہ ایک روایت میں الفاظ بڑے پیارے آئے ہیں، انا نشہد انک قد بلغت الرسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشفت الغمتا، ہاں حضور ہم گواہ ہیں آپ نے امانت ادا کرنے کا حق ادا کر دیا، رسالت کے فرائض کا حق ادا کر دیا، امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، اور آپ نے گمراہی کے پردوں کو چاک کر دیا، اندھیروں کو چاک کر دیا۔ 3 مرتبہ حضور نے سوال کیا، 3 مرتبہ جواب لیا، پھر آپ نے نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی، انگشت شہادت سے 3 مرتبہ اشارہ کیا، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ رہے، یہ مان رہے ہیں کہ میں نے یہ قرآن ان تک پہنچا دیا، یعنی جسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں سائی آف ریلیف، کہ ایک بڑا بھاری بوجھ آ پڑا تھا، بڑی ذمہ داری تھی،
اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، اے محمد ہم آپ پر ایک بڑی بھاری بات ڈالنے والے ہیں، اے اللہ گواہ ہے کہ وہ بوجھ میرے کاندھے سے اتر گیا، یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ میں نے حق امانت ادا کر دیا، تیری امانت تھی میرے پاس یہ کلام، اللہ کا یہ پیغام انسانوں کے لیے نازل ہوا محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، تو امانت کا بوجھ کس کے بارے گرا کس کے کاندھے پر ہے؟ حضور کے، اگر ادا نہ کرتے، ابھی وہ آپ نے آیت سنی تھی، یا ایھا النبی بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، یا ایھا الرسول، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچا دیجئے جو کچھ نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے، اور اگر بالفرض آپ نے ایسا نہ کیا تو امانت کا حق ادا نہیں ہوگا، رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا۔ حضور نے پہنچا کر گواہی لے کر جیسے کہ ایک اطمینان کا سانس لیا، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ رہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا تھا وہ چھوٹا سا جملہ جو آپ میں سے ہر شخص بآسانی یاد کر کے اٹھ سکتا ہے، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اب پہنچائیں وہ جو یہاں ہیں ان کو جو یہاں نہیں ہیں، اس لیے کہ میری رسالت پوری نوع انسانی کے لیے، وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے، ابھی تو ہند تک یہ پیغام جانا ہے، چینیوں تک جانا ہے، ابھی یورپ میں اس پیغام کو پہنچنا ہے، دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، یہ کون کرے گا؟ اے امت محمد یہ ذمہ داری اب تمہاری ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی کو آپ نے مزید تاکیدن فرمایا، بلغوا عنی ولو آیتن، میرا کوئی امتی بھی اس سے بالکل فارغ نہ رہ جائے، بالکل محروم نہ رہے، ایک آیت بھی پہنچا سکتا ہو تو پہنچائے۔ یہ ہے وہ ذمہ داری کہ جو اس حدیث کی روح سے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، ایک ہوتا ہے ذمہ داری کو ایک بوجھ کی حیثیت سے، ایک فرض کی حیثیت سے بیان کرنا، یہاں ہے تشویق اور ترغیب کا انداز، کون نہیں چاہتا کہ میں بہتر سے بہتر کیریئر اختیار کروں، کون نہیں چاہتا کہ میری زندگی اعلیٰ سے اعلیٰ ہو، کون نہیں چاہتا کہ میرا وقت جو ہے اس کی بڑی سے بڑی قیمت مجھے ملے۔ کاش کہ ہمیں معلوم ہوتا کہ قرآن کا سیکھنا اور سکھانا کتنا اعلیٰ کیریئر ہے، کاش کہ ہمیں معلوم ہوتا کہ قرآن کی تبلیغ اور دعوت، اس میں جو لمحہ گزر رہا ہے وہ کتنا قیمتی ہو گیا ہے، اس کا کتنا بڑا اجر و ثواب اللہ کے ہاں ملنا ہے۔ تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں۔ دوسری حدیث حضرت عمر سے مروی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ پہلی روایت متفق علیہ تھی، بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے، دوسری روایت صحیح مسلم کی ہے، حضرت عمر فرماتے ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، اللہ اب اس کتاب کے ذریعے قوموں کو اٹھائے گا اور اسی کو ترک کرنے کے باعث رسوا کر دے گا۔ یہ ہے اب ابد الآباد تک کے لیے، خاص طور پر مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا یہ قانون، اس کتاب کو لے کر اٹھیں گے سربلند ہوں گے، اس کتاب کو پیٹھ دکھائیں گے ذلیل کر دیے جائیں گے۔ یہ گویا کہ اب امت مسلمہ کی قسمت جو ہے وہ تلے گی اس کتاب کی میزان میں، اسی میں طے ہوگا کہ ان کے لیے عروج ہو یا زوال ہو۔ اسی کو وہ جواب شکوہ میں علامہ اقبال نے سادہ ترین الفاظ میں کہا تھا، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ فارسی میں اسی کو مفہوم کو جو ادا کیا ہے جس خوبصورتی سے، اس کا تو جواب نہیں ہے کہ اے مسلمان، خار از مہجوری قرآن شدی، تم جو ذلیل و خار ہو گئے ہو دنیا میں۔ ایک سوال شاعر نے کبھی کیا تھا نا، بڑا پیارا سوال تھا، ہے آج کیوں ذلیل کے کل تک نہ تھی پسند، گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں۔ بڑا پیارا سوال ہے، جواب علامہ اقبال دے رہے ہیں، خار از مہجوری قرآن شدی، قرآن سے لا تعلق ہونے کی بنیاد پر تم ذلیل و رسوا ہوئے ہو۔ شکوہ سنجے گردش دوراں شدی، گردش دوراں اور گردش فلک اور فلک ناہنجار اور فلک کج رفتار، اس کو خامخواہ گالیاں دے رہے ہو، اس کا خامخواہ شکوہ کر رہے ہو، شکایت کر رہے ہو، یہ تو اے باد صبا ہی ہما آوردہ تست، یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کا کی صدا ہے جو تمہیں مل رہی ہے، تم نے قرآن کو پیٹھ دکھائی، تم ذلیل و رسوا کر دیے گئے۔ خار از مہجوری قرآن شدی، شکوہ سنجے گردش دوراں شدی، اے چو شبنم بر زمین افتندئی، در بغل داری کتاب زندئی۔ اے وہ قوم جو شبنم کی طرح زمین پر پڑی ہے، اغیار اسے پاؤں تلے روند رہے ہیں، جیسے آپ صبح کو سیر کرنے نکلتے ہیں،
سبزے پر پڑی ہوئی شبنم، اسے آپ رونتے ہیں اپنے قدموں تلے۔ اے امت محمد، آج تو دنیا کی قوموں کے سامنے اسی طرح پابال ہے، سرنگوں ہے، لیکن ہوش میں آ کے تیری بغل میں وہ کتاب زندہ موجود ہے، وہ کتاب زندہ جس نے کہ دنیا میں یہی جزیرہ نمائے عرب، وحشی لوگوں کا مسکن، نہ یہاں علم، نہ یہاں تمدن، نہ یہاں تہذیب، نہ یہاں تنظیم، کوئی ڈسپلن نہیں، کوئی حکومت نہیں، کوئی تہذیب نہیں، کچھ نہیں، تاریکیاں ہی تاریکیاں۔ یہی کتاب تھی جس نے اسے منور کیا، یہی کتاب تھی جس نے دنیا کا امام بنایا، یہی کتاب تھی جس نے دنیا کا معلم بنایا، یہ کتاب تھی جس نے نئے نئے علوم ایجاد کرنے سکھائے، یہ کتاب تھی جس کی بدولت یہی عرب تھے جنہوں نے یونان کے فلسفے اور سائنس کو، جو مر چکے تھے، انہیں زندہ کیا، ان میں نئی چیزوں کا اضافہ کیا اور اسپین کی یونیورسٹیوں کے ذریعے سے یورپ تک دوبارہ پہنچا دیا۔ یہ وہ کتاب ہے، در بغل داری کتاب زندگی۔ اقبال نے کیسے کیسے شکوے کہے ہیں، اسی قرآن میں ہے اب تر کے جہاں کی تعلیم، جس نے مومن کو بنایا مہو پرویں کا امیر۔ اس قرآن کو لے کر مسلمان نکلا ہے، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک میں تلوار۔ برا نہ مانیے قرآن، تلوار کا نام بھی آپ اپولوجیٹک انداز میں نہ لیا کریں، انقلاب کی تکمیل تلوار سے ہوتی ہے، انقلاب کی تمہید کسی کتاب سے ہوتی ہے، اچھی طرح جان لیجیے۔ کبھی انقلاب صرف کتاب سے نہیں آیا، کتاب سے ذہن بدلتے ہیں، کتاب سے فکر بدلتی ہے، کتاب سے سوچ بدلتی ہے، کتاب سے ایک جماعت تیار ہوتی ہے، ایک قوت تیار ہوتی ہے۔ وہ 313 جو میدان بدر میں تھے، وہ قرآن کا اعجاز کا ظہور تھے، لیکن ان کے ہاتھوں میں تلوار آئی ہے، ہم اسے ڈینائی نہیں کریں گے کہ در حقیقت انقلاب محمدی کی تکمیل میں یقیناً تلوار کا حصہ، لیکن یہ تلوار ہاتھ میں لینے والے آتے کہاں سے اگر قرآن کے ذریعے سے محمد الرسول اللہ نے وہ جماعت تیار نہ کی ہوتی؟ وہ کام کیا ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ سارا عمل قرآن کے گرد گھوم رہا جس سے وہ جماعت تیار ہوئی۔ اور پھر اقبال نے اس کو بھی دو جملوں کے اندر ادا کر دیا، ایک شعر کے دو مصرے، با نشے درویشی در ساز و دما دم زن، چون پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زن۔ پہلے ہے وہ نشہ درویشی، وہ فقر، وہ صحابہ کرام کے وہ راتوں کو اللہ کے سامنے کھڑے رہنا، وہ تزکیہ نفس، وہ معجزہ قرآنی، وہ تزکیہ جو قرآن کے ذریعے سے ہو رہا تھا، 13 برس تک ہوا۔ اب جب ایک جماعت تیار ہو گئی، ایک قوت وجود میں آئی، تو اب اس قوت کو محمد رسول اللہ نے باطل کے نظام پر دے مارا، ٹکرایا۔ بانش درویشی در ساز و دمادم زن، چون پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زن۔ تبھی وہ انقلاب آیا، جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ تو اللہ تعالی اس کتاب کو اب میزان بنا چکے ہیں، وبالحق انزلناه وبالحق نزل، یہ قرآن حق کے ساتھ نازل ہوا ہے، فیصلہ کن کتاب ہے۔ انہ لقول فصل وما هو بالحزل، یہ قول فصل ہے، حزل نہیں ہے، کسی شاعر کی شاعری نہیں ہے کہ آپ نے تحسین کی تو کیا اور نہ کی تو کیا۔ یہ کتاب وہ ہے کہ اگر مانو گے تو مہو پرویں کا امیر بنو گے، اور اگر اس کو پیٹھ دکھائے رکھو گے جیسے دکھائی تم نے، تو ذلیل کر دیے جاؤ گے، رسوا کر دیے جاؤ گے، جیسے کہ آج کم سے کم 300 برس سے پوری دنیا میں مسلمان ذلیل اور خوار ہیں۔ خار از مہجوری قرآن شدی، شکوہ سنجے گردش دوراں شدی، اے چو شبنم بر زمین افتندئی، در بغل داری کتاب زندگی، ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین۔ رواہ مسلم۔ آخری حدیث جس پر کہ میں اپنی گفتگو ختم کر دوں گا، یہ حضرت علی سے ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ دیکھیے، ایک حدیث حضرت عثمان سے، ایک حضرت عمر سے، ایک حضرت علی سے، یہ سب کون ہیں؟ یہ سب ہمارے ہیں، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا شاہکار۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک حدیث مروی ہے، لیکن اس کا متن مجھے یاد نہیں تھا، مفہوم اس کا یہ ہے کہ جس شخص کو اللہ نے قرآن جیسی دولت دی ہو اور پھر بھی کبھی اس کے دل میں یہ خیال آئے کہ اللہ نے اپنے کسی اور بندے کو کوئی زیادہ بڑی نعمت دی ہے، اس نے قرآن کی ناقدری کی۔ کسی ملینئر کو دیکھ کر، بلینئر کو دیکھ کر، کسی کا بہت بڑا محل دیکھ کر، اگر تمہارے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ دولت بڑی ہے اس دولت سے جو تمہارے پاس ہے قرآن کی، تو تم قرآن کی قدر و قیمت سے واقف نہیں، تمہیں معلوم کیا کہ یہ کتنی بڑی دولت ہے۔ یہ در حقیقت شرح ہے اسی انہی الفاظ قرآنی کی
کہ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ، جو کچھ دنیا جمع کرتی ہے، جن کو قیمتی اشیاء سمجھ کر لوگ جمع کرتے ہیں، ان سے کہیں بڑھ کر قیمتی یہ قرآن ہے۔ تو حضرت ابو بکر سے یہ مروی، حضرت عمر سے ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین، حضرت عثمان سے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اب آئیے حضرت علی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ وہ حدیث طویل ترین ہے جو مدح قرآن میں محمد الرسول اللہ سے مروی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ پوری حدیث مجھے یاد بھی نہیں ہے اور اس کا وقت بھی نہیں ہے، لیکن بڑی پیاری حدیث ہے اس اعتبار سے۔ آغاز کیسے ہوا؟ حضرت علی فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہا ستکون فتنۃ، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا۔ حضور نے خبر دی فتنے کی، حضرت علی فرماتے ہیں، اس پر میں نے عرض کیا، قل تو میں نے عرض کیا، مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اس سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا؟ دیکھیے یہ لکھا ہوا ایگزٹ، نکلنے کا راستہ، اور عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا بڑے ہالز میں یہ سرخ روشنی ہوتی ہے، اس میں اس کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کو حادثہ ہو جائے، لوگوں کو معلوم ہو نکلنے کا راستہ کون سا، یہ مخرج ہے۔ حضور نے خبر دی کہ فتنہ ہوگا، تو دیکھیے میں ایک بات عرض کیا کرتا ہوں، ذرا توجہ کیجئے، ہمارا حال کیا ہے؟ ہم بڑے ریشنلسٹ قسم کے لوگ ہیں، یہ زمانہ ریشنلزم کا ہے۔ اگر ہم ہوتے تو کیا پوچھتے؟ وہ فتنہ کیا ہوگا، کیوں ہوگا، کہاں سے آئے گا، ہمارے سوال یہ ہوتے، کب آئے گا، کیوں، کہاں، کب، کیسے، ان سب کی حیثیت علمی سوالات کی ہے۔ بھائی کب آئے گا، ایک علم ہے، کیسے آئے گا، علم ہے، کہاں سے آئے گا، علم ہے، لیکن اصل جو عملی اعتبار سے اہمیت والی شے ہے، بچاؤ کا راستہ کون سا ہوگا محمد الرسول اللہ، یہ بتائیے ہم۔ مل مخرج منہا یا رسول اللہ، حضرت علی نے یہ نہیں پوچھا فتنہ کیا ہوگا، کہاں سے آئے گا حضور، کیوں آ جائے گا، کب آ جائے گا، نہیں، مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ جب وہ فتنہ رونما ہوگا تو نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا۔ اس کا جواب ہے، ارشاد فرمایا محمد الرسول اللہ نے، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب ہے وہ مخرج، یہ کتاب ہے کہ جس کو تھامو گے تو فتنوں سے محفوظ رہو گے۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں، فیہ نبأ ما قبلکم وخبر ما بعدکم وحکم ما بینکم، اس میں تم سے پہلوں کی بھی خبریں موجود ہیں، عاد اور ثمود اور قوم نوح اور قوم ہود اور قوم لوط اور قوم صالح اور آل فرعون، یہ کون ہے، من قبلکم، تم سے پہلے، وفیہ خبر و ما بعدکم، جو کچھ تمہارے بعد ہونے والا ہے اس کی خبریں بھی موجود ہیں، لیکن وہ کیسے ہوں گی، وہ بٹوین دی لائنز ہوں گی، وہ بین السطور ہوں گی۔ ان کے لیے انسان کو، آپ کو معلوم ہے ایک عبارت میں سطور ہوتی ہے اور ایک درمیان میں ہوتا ہے، ان کے کچھ لکھا ہوا نہیں ہوتا، یو ہیو ٹو ریڈ بٹوین دی لائنز۔ قرآن میں بعد میں آنے والے حالات بھی درج ہیں، لیکن اس طرح نہیں جیسے کہ پچھلے حالات درج ہیں، اس کے لیے ذرا ان ڈیپتھ پونڈرنگ اوور، غور و فکر اور تدبر کی ضرورت ہوگی۔ وہ حکم ما بینکم، اور جتنے اختلافات تمہارے اندر پیدا ہوں گے تا قیام قیامت، ان سب کا فیصلہ بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ وہو حبل اللہ المتین، وہو ذکر الحکیم، یہی تو ہے، وہو صراط المستقیم، سیدھا راستہ، اور کون سا، یہی قرآن تو ہے، ہر رکعت میں کہتے ہو اہدنا الصراط المستقیم، اور قرآن دیا ہوا ہے اس پر غور نہیں کرتے، عجیب تماشا ہے ہمارا، نماز کی ہر رکعت میں اہدنا الصراط المستقیم، اور حضور فرمائے وہ الصراط المستقیم، صراط المستقیم یہ قرآن ہی تو ہے، الذکر الحکیم یہ قرآن ہی تو ہے، وہ حبل اللہ المتین، اور یہی ہے اللہ کی مضبوط رسی۔ آپ نے قاری صاحب سے وہ آیات سنی سورہ آل عمران کی، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے مل جل کر تھامو اور تفرقے میں مبتلا نہ ہو، تفرقہ ہوگا تو کیا ہوگا، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ آج آپ کو معلوم ہے دول عرب اگر یہ یکجا ہو جائیں، ایک دن کے لیے اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا، امریکہ نہیں، امریکہ کا باپ اسے قائم نہیں رکھ سکتا، اگر امت عرب ہی جمع ہو جائے، عالم اسلام تو بڑی شے ہے، جو وسائل ان کے پاس ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، لیکن افتراق، انتشار، اختلاف، جتھے بندی، گروہ بندی، دھڑے بندی، اس نے اسرائیل کا خنجر ان کے سینے میں پیوست کیا ہوا، اس لیے کہ فتذهب ریحکم، اگر تم اختلاف کرو گے
تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، آج وہ ہوا اکھڑ چکی ہے۔ تو فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ مل جل کر تھامو اور تفرقے میں مت پڑو۔ حضور فرما رہے ہیں وہ اللہ کی رسی کون سی؟ ہوا حبل اللہ المتین، یہی قرآن ہے اللہ کی مضبوط رسی۔ علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے، علامہ اقبال نے قرآن اور حدیث کے حقائق کو جس طریقے سے اشعار کا جامع پہنایا ہے، وہ تو خود کہتے ہیں گوہر دریائے قرآن سفتام، میں نے قرآن مجید کے دریا سے موتی نکال کر اپنے اشعار کے اندر میں نے چن دیے ہیں، میرا کام اور کچھ نہیں ہے۔ موتی کوئی بھی غواص پیدا نہیں کرتا، دریا کی گہرائی سے نکال لاتا ہے۔ یہ میری حکمت نہیں ہے جو میرے اشعار میں ہے، یہ میں نے قرآن مجید کے دریا میں غوطہ زنی کر کے اس سے یہ موتی نکالے، گوہر دریائے قرآن سفتام۔ اب دیکھیے اسی حدیث کے اس ٹکڑے کو کیسے شعر میں لائے ہیں، از یک آئینی مسلمان زندہ است، پے کرے ملت ز قرآن زندہ است۔ مسلمان کی زندگی تو ایک آئین کے بدولت ہے، یہ آئین قرآن۔ جو کہا تھا کبھی قائد اعظم مرحوم نے، جب پوچھا گیا تھا کہ آپ کے پاکستان کا دستور کیا ہوگا، کیا فرمایا تھا یاد کیجئے، کہ ہمیں کسی نئے دستور کی ضرورت نہیں، ہمارا دستور 1400 برس پہلے طے ہو چکا ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے، جو کچھ کہا تھا قائد اعظم نے کہ گاڈ ہیز گیون اس اے گولڈن اپارچونٹی ٹو پروو اور ورتھ ایز آرکیٹیکٹس آف اے نیو اسٹیٹ اینڈ لیٹ اٹ ناٹ بی سیڈ دیٹ وی ڈیڈنٹ پروو ایکول ٹو دی ٹاسک۔ میں معذرت کے ساتھ عرض کروں گا حضرت کہ واقعہ یہ ہے کہ ہم اس کے ایکول ٹو دی ٹاسک ثابت نہیں ہوئے۔ قائد اعظم کا دیا ہوا پاکستان آج دنیا میں موجود نہیں ہے، اس کا ایک حصہ اپنے نام سے دستبردار ہو کر بنگلہ دیش بن چکا ہے، اس نے اپنی تاریخ کو خیر باد کہہ دیا ہے، حالانکہ مسلم لیگ کی جنم بھومی ڈھاکہ ہے، 1906 میں ڈھاکہ میں مسلم لیگ نے جنم لیا تھا۔ اور اگر وہ صرف ہم سے علیحدہ ہوتا یا کہرا صدمہ ہوتا، لیکن یہ کہ اس نے جب نام بدلا ہے، در حقیقت اس نے اپنے تاریخ سے، اپنے پس منظر سے استعفیٰ دیا ہے، یہ ہمارا دوہرا ہمارے لیے صدمے کی بات ہے۔ کیا دو یمن موجود نہیں ہے؟ ان میں سے کوئی ایک بھی اپنا نام چھوڑنے کو تیار ہوگا؟ کیا دو جرمنی دنیا میں موجود نہیں ہے؟ کوئی ایک بھی ان میں سے اپنا نام چھوڑے گا؟ کیا دو کوریا نہیں ہے؟ دو ویتنام نہیں ہے؟ تو کیا دو پاکستان نہیں ہو سکتے تھے؟ ہو سکتے تھے۔ میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ کہرا صدمہ ہے علیحدگی، اور دوہرا صدمہ ہے اور اس سے کہیں زیادہ بڑا کہ انہوں نے اپنا نام بدل لیا، اپنی آئیڈینٹی چینج کر دی، انہوں نے وہ نام اپنے ماتھے سے اتار کر خلیج بنگال کے اندر دبو دیا۔ یہ بہت بڑی سزا ہے جو ہمیں ملی ہے۔ کیوں ملی ہے؟ کہ ہم نے 25 برس تک اس قائد جس کو کہا تھا کہ وہ ہمارا آئین ہے، اس کو آئین نہیں بنایا۔ ہم نے دنیا کے سامنے جھولیاں پساری، ہم نے طرح طرح کے نظاموں کو آزمایا، لیکن اس قرآن کی طرف پیش قدمی نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے لیکن سزا بھی بہت سخت ہوتی ہے۔ ان بطش ربک لشدید، وہ ہم پر کوڑا برسا ہے۔ تاریخ انسانی کے عظیم ترین شکستوں میں سے ایک شکست ہے کہ جو ہمارے ماتھے پر کلنک کے ٹیکے کی طرح موجود ہے۔ اللہ کرے کہ آئندہ یہ تاریخ اپنے آپ کو نہ دہرائے۔ لیکن میں عرض کر دیتا ہوں آپ سے، جو ہمارے لچھن ہیں، جو ہمارا طرز عمل ہے، جو ہمارے لیل و نہار ہیں، جو ہمارا انداز ہے، اللہ کے دین کا استہزاء اور تمسخر، جس طرح اللہ کے ساتھ مذاق ہم کر رہے ہیں، اس کا شاید اس سے بھی کہیں زیادہ برا نتیجہ نکلے۔ اللہ مجھے اور آپ کو اور ارض مقدس پاکستان کو اس انجام سے بچائے، لیکن اس کے لیے کام کرنا ہوگا۔ صرف کہنے سے بات نہیں بنے گی، کمر کسنی ہوگی، ہمت جو ہے پھر انسان کو اثر نو، ایک نئی تعمیر، ایک عزم، ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک میں تلوار لے کر یہ امت پھر دوبارہ میدان میں آئے۔ بہرحال عرض یہ کرنا تھا، اقبال کہتا ہے از یک آئینی مسلمان زندہ است، پے کرے ملت سے قرآن زندہ است، ماں ہما خاک و دل آگاہ اوست، اعتصامش کن کہ حبل اللہ اوست۔ تامو اس کو مضبوطی کے ساتھ، حبل اللہ یہی قرآن ہے، یہ یک آئینی اور پیکر قرآن کی زندگی، پیکر ملت کی زندگی جو ہے اس قرآن کی بدولت ہے۔ تو حضور نے کیا فرمایا، فتنے سے بچنے کا راستہ کون سا ہے؟ کتاب اللہ، فیہ نبأ ما قبلکم وخبر ما بعدکم وحکم ما بینکم وہو الصراط المستقیم وہو حبل اللہ المتین وہو الذکر الحکیم۔ ایک تین جملے اور سن لیجئے، هو الذي لا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد۔ یہ قرآن وہ شے ہے جس سے اہل علم کبھی سیر نہ ہو سکیں گے، ولا تنقضي عجائبه، اس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے،
یہ ہیروں کی وہ کان نہیں ہے کہ جو کبھی خالی ہو جائے کہ سارے ہیرے نکل چکے اب مزید ہیرے نہیں ہیں، نہیں، علم اور حکمت کے ہیرے اور ہدایت اور حکمت کے موتی اس میں سے ابد الآباد تک نکلتے رہیں گے، ضرورت صرف کھودنے کی ہے۔ میں نے وہ لفظ استعمال کیا تھا، آج کا قرآن کھودنا ہوگا، آج کی ہدایت اس قرآن سے نکالنی ہوگی۔ قرآن جب نازل ہوا آن دی سرفس، بالکل ظاہر وہ تھی اس کی ہدایت جو اس دور کے لیے ضروری تھی، ہمیشہ کی ہدایت اس کے اندر رکھ دی گئی ہے، اس میں مزمر ہے، اس میں چھپی ہوئی ہے، اس کے لیے تدبر کی ضرورت ہے۔ کتاب انزل اللہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب، لوگ تدبر کریں، اس کی گہرائیوں کے اندر غوطہ زنی کریں۔ لا تنقضی عجائبہ، اس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ ولا یشبع منہ العلماء، اہل علم کبھی اس سے سیر نہیں ہوں گے۔ آپ کو سخت بھوک لگی ہوتی ہے اور کھانا کھانے کے تھوڑی دیر کے بعد اب آپ کا ہاتھ رک جاتا ہے، سیر ہو گئے، بہترین کھانا ہے لیکن نہیں کھا سکتے، اگر عام حالات میں وہ آتا تو کبھی نہ چھوڑتے، لیکن اب وہ آپ کا میزبان کہہ رہا کچھ اور لیجئے، تلاول فرمائیے ذرا، یہ بھائی نہیں میں اب بھر چکا، یہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں؟ حضور فرما رہے ہیں یہ قرآن وہ شے نہیں ہے جس سے اہل علم کبھی سیر ہو سکے، ان کی پیاس بڑھتی چلی جائے گی، ان کے اندر کوسٹ آف نالج، سرچ فار وزڈم بڑھتی چلی جائے گی، کبھی بھی انسان یہ محسوس نہیں کرے گا کہ مجھے جو لینا تھا میں لے چکا، بلکہ یہ کہ جیسے جیسے قدم آگے بڑھیں گے تہذیب کے، تمدن کے، علم کے، اتنے ہی قرآن جو ہے وہ آگے بڑھتا چلا جائے گا ہر دور کی رہنمائی کے لیے۔ لا تنقضی عجائبہ ولا یخلق عن کثرت الرد، بار بار کے پڑھنے سے اس پر بوسیدگی طاری نہیں ہوگی۔ دنیا کی اور کتابیں ہیں، ایک دفعہ پڑھ لیں گے، دو دفعہ پڑھ لیں گے، تین دفعہ پڑھ لیں گے، چار دفعہ پڑھ لیں گے، پھر جی نہیں چاہے گا، لیکن یہ کتاب وہ ہے۔ امام شافعی کا میں واقعہ آپ کو سناتا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرے ذہن میں یہ سوال آ گیا کہ اجماع کے لیے بھی قرآن مجید میں کوئی سند ہے، دلیل ہے؟ سب مانتے ہیں کہ اجماع جو ہے سورس ہے قرآن کے، اسلامی قانون کی، جس پر کہ امت کا اجماع ہو جائے۔ تو کہتے ہیں میں نے 300 مرتبہ قرآن پڑھا اول سے آخر تک صرف اس دلیل کی تلاش میں، 300 مرتبہ مجھے نہیں ملی، 301 مرتبہ جب پڑھ رہا تھا مجھے روشنی مل گئی۔ وہ یبتغی غیر سبیل المومنین کے جو الفاظ آئے ہیں، نولہ ما تولا ونصلہ جہنم، جو کوئی شخص مسلمانوں کے راستے کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کرے گا ہم اسے اسی کے حوالے کر دیں گے اور جہنم میں پہنچا دیں گے۔ معلوم ہوا مسلمانوں کا جس پر اجماع ہو جائے اس کو بھی ایک سند حاصل ہے، یہ مسلمانوں کا مجمع علیہ ایک راستہ ہے، اس کو بھی ایک سند اور دلیل کی حیثیت حاصل ہے۔ اب آخری الفاظ جو میں نے پڑھ کر سنائے تھے شروع میں، چار الفاظ ہیں چوٹی کے، وہ تو اللہ کرے کہ آپ یاد کریں اس حدیث کا اختتام۔ ویسے حدیث بہت طویل ہے، قرآن مجید کی عظمت کا بیان محمد الرسول اللہ کی زبانی صلی اللہ علیہ وسلم، قدر گوہر شاہدانت یا بدانت گوہری۔ میں نے قرآن کے تین مقامات سے 7 آیتیں سنائی اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چند احادیث سنا رہا ہوں۔ آخری الفاظ کیا ہیں؟ من قال به صدق، جس نے اس قرآن کی بنیاد پر کوئی بات کہی اس نے سچ کہا۔ ومن حکم به عدل، جس نے اس قرآن کی بنیاد پر کوئی فیصلہ کیا اس نے عدل کیا۔ ومن عمل به اجرا، اور جس نے اس پر عمل کیا اس کا اجر محفوظ۔ اور آخری ٹکڑا، ومن دعا الیہ ہدی الی صراط مستقیم، جو اس کی طرف بلائے گا اس قرآن کی طرف، کسی اور کو ہدایت ہو نہ ہو اس کی ہدایت گارنٹیڈ ہے، ہدی الی صراط مستقیم۔ یہ ماضی مجہول وہ ہے جو کوئی شے ہو چکی، جو اس قرآن کی طرف لوگوں کو بلائے گا اسے تو ہدایت نصیب ہو گئی صراط مستقیم کی طرف۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق دے، اس قرآن مجید کی عظمت کا انکشاف ہو ہم پر، کسی ادنا سے ادنا درجے میں، اس درجے میں تو ہو جائے کہ پھر کسی اور چیز کے پڑھنے میں لذت محسوس نہ ہو۔ اگر یہ بھی نہیں ہے، اگر ڈائجسٹ پڑھنے میں زیادہ دلچسپی ہے اور شکاریات پڑھنے میں زیادہ دل لگتا ہے، اور اگر بھوت پریت کی کہانیاں، یہ بھی عجیب ہے انسان کا معاملہ، اچھے اچھے عقلاء اور اچھے اچھے بالغ لوگ وہ بھی اس قسم کی اوکلٹ چیزیں پڑھتے ہیں، تو معلوم ہوا کہ قرآن مجید سے شناسا نہیں، قرآن سے تعارف نہیں ہوا، اس کے جمال و جلال سے کوئی حصہ نہیں ملا۔ اگر یہ ہو جائے کم سے کم، جیسے کہ کہا تھا انہوں نے، وہ جو سبائے معلقہ کے شاعر ہیں آخری، اب عادل قرآن،
کیا قرآن کے بعد بھی گنجائش ہے کہ اب میں شعر کہوں؟ اگر یہ حیثیت ہماری ہو جائے کہ قرآن کے پڑھنے کے بعد اب کسی اور شے کے پڑھنے میں وہ لطف محسوس نہ ہو، جو چیز پڑھے قرآن کو سمجھنے کے لیے پڑھے، قرآن کے سمجھنے کے لیے، ظاہر بات ہے میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ آپ سمندر کے کنارے کھڑے ہیں، آپ سے تو بہت قریب ہے سمندر، لیکن آپ پانی لینا چاہتے ہیں تو اتنا ہی لیں گے جتنی بالٹی آپ کے پاس ہے، سمندر میں پانی کی کمی نہیں ہے لیکن آپ کی بالٹی، پھول کھلے ہیں گلشن گلشن لیکن اپنا اپنا دامن، گلشن میں پھول کی کمی نہیں ہے، میری جھولی چھوٹی ہے کیا کروں؟ تو اگر آپ کا ظرف ذہنی چھوٹا ہے تو قرآن سے کتنا کچھ اس میں اڈھیل لیں گے، ظرف ذہنی وسیع ہونا چاہیے، آپ کے ذہن کے اندر وسعت ہو، اور یہ وسعت ذہن جو ہے یہ پیدا ہوتی ہے دوسرے علوم سے، آپ سائنس جتنی پڑھیں گے آپ کا ذہن وسیع سے وسیع تر ہوگا، فلسفہ جتنا پڑھیں گے ذہن وسیع سے وسیع تر ہوگا، منطق پڑھیے ذہن وسیع سے وسیع ہوگا، تیز ہوگا، شارپ ہو جائے گا، یہ ساری چیزیں در حقیقت پڑھنی چاہیے کس لیے؟ ظرف ذہنی کو وسیع کرنے کے لیے، تاکہ اس میں قرآن مجید کے علم و حکمت کا زیادہ سے زیادہ حصہ ہم حاصل کر سکیں، اگر یہ بات ہو جائے، اور پھر خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یہ تو ہوا قرآن سے حاصل کرنا، اب اس حاصل کرنے کے بعد اب اس کے بانٹنے والے بن جاؤ، سب سے بڑی دولت یہ ہے، لہذا سب سے بڑا سخی وہ ہے جو اس دولت کو بانٹ رہا ہو، انسان کا سب سے بڑا خادم وہ ہے جو ہدایت کے خزانے لٹا رہا ہو، یہ ہے سب سے بڑی خدمت خلق، یہ ہے سب سے بڑی سخاوت، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.